إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ جب کوئی مسلمان ان کو سلام کرے اور بظاہر دکھائی دیتا ہو کہ یہ مسلمان ہے تو اس کے سلام کو اس کے اسلام کے لیے کافی سمجھے اور اپنے گمان اور شک کی بنیاد پر اس آدمی کے سلام کے باوجود اس کو کافر قرار نہ دیں۔ اسلام ایک ایسا دین ہے جو انسان کو ایسے اصول دیتا ہے جس سے سماج میں امن اور سماج میں عدل پیدا ہوتا ہے۔ انسان کے علم کی ایک حد ہے، ایک انسان جانتا ہے کہ جو سامنے آدمی دکھائی دے رہا ہے وہ کلمہ پڑھنے والا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، وہ سلام کرتا ہے، وہ نماز پڑھتا ہے، وہ رمضان کے روزے رکھتا ہے، حج کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، لیکن اس کے اندر کیا ہے، اس کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے، واقعی وہ مومن ہے یا نہیں ہے، منافق ہے، اسلام کا دشمن ہے، یا ابھی اس کے دل میں ایمان اترا نہیں اترا، اسلام انسان کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ وہ کسی انسان کے ایمان کے اوپر گفتگو کرے کہ واقعی یہ مومن ہے یا نہیں ہے، اس لیے کہ انسان کے علم کی ایک حد ہے۔ قیامت کا دن جب آئے گا تو اس دن یہ بات واضح ہوگی، یہ بات سامنے آئے گی کہ واقعی کون مومن تھا، کون مومن نہیں تھا، کون مخلص تھا اور کون مخلص نہیں تھا، یہ قیامت کے دن فیصلہ ہونے والا ہے۔ جیسے اللہ نے فرمایا یوم تبل السرائر، کہ جب دن آئے گا قیامت کا تو اس دن کئی بھید کھولے جائیں گے، کئی چھپی ہوئی باتیں سامنے آئیں گی، لیکن یہ موقع دنیا کا نہیں ہے، یہ آخرت میں ہونے والا ہے۔ کوئی آدمی، کوئی انسان چاہے علمی اعتبار سے، تقویٰ میں، صلاحیت کے اعتبار سے کتنا ہی بڑھ جائے، وہ کسی کے دل میں ایمان کی موجودگی یا عدم موجودگی اس کو معلوم نہیں کر سکتا ہے۔ اس لیے کسی کے بارے میں یہ سوچنا، یہ بولنا، یہ شک کرنا کہ واقعی مومن ہے کہ نہیں ہے، یہ ہمارا کام نہیں ہے۔ لیکن کسی آدمی کے بارے میں یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ مسلمان ہے یا نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ مسلمان ہونے کے لیے ایک انسان کا شہادتین کا اقرار کافی ہو جاتا ہے۔ اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت میں، مسلم وغیرہ نے اور غالباً بخاری نے بھی اس کو روایت کیا ہے، ایک جنگ میں تھے اور ایک آدمی تھا، اس سے لڑ رہے تھے۔ اب لڑتے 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 اس نے کلمے کا اقرار کیا، لا الہ الا اللہ کہہ دیا۔ مشرکین میں سے ہے، کفار میں سے ہے، مسلمانوں کی جنگ ہو رہی ہے ان کے ساتھ میں، لیکن لڑتے لڑتے
اس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا، انہوں نے اس کے باوجود اس کو قتل کر دیا، اس نے لا الہ الا اللہ کہا، انہوں نے مار ڈالا اس کو. اب دوسرے ایک صحابی تھے جو اس واقعے کے شاہد تھے، انہوں نے دیکھا کہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا دشمن نے، لیکن انہوں نے پھر بھی اس کے باوجود اس کو قتل کر دیا. جب سفر سے واپس لوٹے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے بیان کیا، دیکھو ایسا ایسا ہوا ہے اللہ کے رسول، ایک آدمی نے کلمہ پڑھا پھر بھی انہوں نے اس کو قتل کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا تو انہوں نے بتایا اللہ کے رسول اس نے جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا، اس نے جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا تھا. آپ مسلسل کہتے رہے کہ تو اس کے لا الہ الا اللہ کا کیا جواب دے گا، یعنی جب اس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا تو اس کے لا الہ الا اللہ کا اللہ کے پاس کیا جواب دے گا کہ اس نے لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا اس کے باوجود تو نے اس کو مشرک اور کافر مانتے ہوئے قتل کر دیا. کہا اللہ کے رسول اس نے جان بچانے کے لیے کہا تھا ایسا. آپ نے کہا تو نے اس کا سینہ چیر کے کیوں نہیں دیکھ لیا کہ واقعی اس نے اللہ کے لیے جان بچانے کے لیے جو بھی ہے تو نے اس کا سینہ چیر کے کیوں نہیں دیکھ لیا. صحابی کہتے ہیں مجھ کو اتنا برا لگا اس پر، میری غلطی، اس کو اتنا پچھتاوا ہوا کہ میں تمنا کرنے لگا کاش میں آج مسلمان ہوا ہوتا، یعنی کاش کہ میرے اسلام لانے کے بعد میرے نام اعمال میں ایسی بری غلطی نہیں ہوتی. آج اگر اسلام لایا ہوتا تو میری پچھلی ساری غلطیوں کو اسلام دھو دیتا. تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ دوسروں کے ظاہر پر فیصلہ کریں، ان کے اندر کیا ہے یہ ان کی ٹیریٹری نہیں ہے، یہ ان کا میدان نہیں ہے، یہ اللہ کا معاملہ ہے. ظاہر پر فیصلہ کرنا اور باطن کو، اندر کو اللہ کے حوالے کرنا یہ دنیا میں امن کا ذریعہ ہے. اگر یہ نہیں کرے گا آدمی تو ہر آدمی کے بارے میں، یہاں تک کہ بیوی، دوست، رشتہ دار، ماں باپ کے بارے میں شک کرنے لگے گا واقعی مومن ہے کہ نہیں ہے. ہم کو اس کا حکم نہیں دیا گیا. ایک آدمی کلمہ پڑھتا ہے، وہ اسلام کو اپنا دین مانتا ہے، اللہ کو اپنا رب مانتا ہے، اپنا معبود تسلیم کرتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مانتا ہے، آپ کی تعلیمات کو اپنے لیے زندگی کے لیے رہبر مانتا ہے، آخرت کی نجات کا ذریعہ اس میں اتباع میں مانتا ہے، سب کچھ مانتا ہے. اب اس سے کچھ غلطی ایسی ہو جائے جو اس کے اس اسلام کے خلاف ہو تو کیا کیا جائے؟ اس کو مسلم مانا جائے یا مسلم نہیں مانا جائے؟ یہ ایک مسئلہ ہوتا ہے جو زندگی میں کسی نہ کسی مرحلے میں عالم ہو یا عامی ہو اس کے سامنے پیش آتا ہے کہ دو متضاد چیزیں جمع ہو رہی ہیں. ایک طرف تو مسلمان ہے، مسلمان گھر میں پیدا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ کہتا ہے، نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، حج کرتا ہے، زکات دیتا ہے، سب کرتا ہے، لیکن پھر اس سے ایسا عمل ہو رہا ہے وہ قبر پر جا کر سجدہ کر رہا ہے، وہ اولیاء اللہ کو مدد کے لیے پکار رہا ہے، وہ اٹھتے بیٹھتے یا رسول اللہ کہہ رہا ہے، اس کے گلے میں تعویذ لٹکا ہوا ہے، وہ پیر کو جا کے سجدہ کرتا ہے. اس سے ایسی چیزیں صادر ہو رہی ہیں جو اسلام کو باطل کر دیتی ہیں. تو ایسی حالت میں اس مسلمان کے بارے میں کیا فیصلہ کیا جائے؟ اس کو اس کے اسلام کی وجہ سے مسلمان مانا جائے یا اس کو ان کفریات، شرکیہ اعمال کی وجہ سے کافر اور مشرک مانا جائے؟ فیصلہ کیا کیا جائے؟ یہ ایک بہت ہی خطیر مسئلہ ہے اور یہ بہت ہی سوچنے کی چیز ہے، احتیاط کا مقام ہے. لیکن افسوس یہ ہے کہ اکثر انسانوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ جہاں زیادہ دھیمے چلنا ہوتا ہے وہاں وہ دوڑنے لگتے ہیں. آدمی کی مصیبت ہے، جہاں پاؤں پھسلنے کا موقع زیادہ ہوتا ہے وہاں بہت آرام سے دیوار پکڑ پکڑ کے آدمی کو چلنا ہوتا ہے،
لیکن کئی ایک ایسے لوگ ہوتے ہیں جو علم اور صبر کی کمی کی وجہ سے یہ دو چیزیں جو ہیں کم ہونا بہت ڈینجر ہوتا ہے، دو چیزوں کا کم ہونا بہت خطرناک ہوتا ہے، علم اور صبر دونوں چیزیں بہت ضروری ہیں، ان دونوں چیزوں کی کمی کی وجہ سے ایک آدمی جہاں احتیاط سے ایک ایک قدم رک رک کر پھونک پھونک کے رکھنا ہے وہاں دوڑتا ہوا نکل جاتا ہے، ایسا پھسلتا ہے کہ پھر کہاں ہے وہ بھی معلوم نہیں پڑتا. آج عام طور سے آپ دیکھیں مسلم معاشرے میں ہر فریق دوسرے کے بارے میں وہ کافر ہیں، وہ مرتد ہیں، وہ مشرک ہیں، وہ منافق ہیں، منافق ہیں، اس کو کیسا معلوم پڑا؟ میرا دل بولتا ہے. آدمی اپنے دل کے وجدان کی بنیاد پر دوسروں کے قلوب کے اوپر فتوا دینے لگے، اس سے بڑی جہالت کیا ہو سکتی ہے؟ تو یہ ایک بہت بڑی غلطی ہے جو ہمارے معاشرے میں آج عام ہے اور جس میں گروہ بندی کی وجہ سے اور زیادہ شدت آ جاتی ہے. بعض اوقات آدمی اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے میں دوسروں کو اتنا غلط ثابت کرنا چاہتا ہے کہ وہ اسلام کی لسٹ سے ہی نکل جائے، کہ اتنا غلط بتا دو ان کو وہ اسلام سے ہی نکل جائے. یہ اچھی چیز نہیں ہے. اہل السنہ والجماعہ سب سے زیادہ محتاط ہیں تکفیر کے مسئلے میں، اور اہل السنہ والجماعہ وہ نہیں جو درگاہ پہ سجدہ کرتے ہیں، اہل السنہ والجماعہ سے مراد وہ ہیں جو سنت کی اتباع کرتے ہوں اور جو آپس میں فرقہ فرقہ نہیں ہوتے ہوں، بلکہ صحابہ کی جماعت جس پر قائم تھی اس پر قائم ہو، وہ گروہ بندی نہیں کرتے ہیں، جو قال اللہ قال رسول اللہ کے تابع اور ماتحت چلتے ہوں، اس کو اہل السنہ والجماعہ کہتے ہیں، جو اپنی خواہشات، اپنی عقل، اپنے سماج، رسم و رواج سب پر سنت کو ترجیح دیتے ہوں، اس کو اہل السنہ والجماعہ کہتے ہیں. اہل السنہ والجماعہ تکفیر کے مسئلے میں سب سے زیادہ محتاط ہیں اور دوسرے اہل السنہ والجماعہ کو چھوٹ نہیں دیتے ہیں، لیکن اہل السنہ والجماعہ سب کو چھوٹ دیتے ہیں. اس لیے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ نے کہا سب سے زیادہ نرم اس مسئلے میں تم دیکھو گے کہ اہل السنہ والجماعہ ہے، جلدی کسی کو کافر قرار نہیں دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سنت کا علم رکھتے ہیں، ان کو معلوم ہے کتنا ڈینجر مسئلہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ ایما رجل قال لاخیہ یا کافر، جو بھی آدمی اپنے بھائی کو کہتا ہے اے کافر، اپنے بھائی مسلمان بھائی سے کہتا ہے اے کافر، فقد با ابھا احدہما، تو وہ کلمہ، وہ فتویٰ، وہ قول دو میں سے ایک کے لیے لازم ہو جاتا ہے. اب وہ بات نکلی زبان سے اے کافر، اب یہ لقب دو میں سے ایک کے لیے لازم ہو جاتا ہے. یہ بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، مسلم کے الفاظ ہیں ان کان کما قال و الا رجعت علی، اگر جیسا اس نے کہا تھا، جس کو کہا تھا واقعی وہ اس کے فتوے کے مطابق ہو تب تو اور بات ہے، ٹھیک ہے، کافر کو کافر ہی کہا کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اگر وہ کافر نہیں تھا اور اس نے ضد میں آ کر، غصے میں آ کر، یا اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے، اپنی بھڑاس نکالنے کے لیے اس کو کافر قرار دیا، مشرک قرار دیا، اور واقعی وہ نہیں تھا ایسا، تو پھر وہ الا رجعت علی، تو وہ فتویٰ واپس فتویٰ دینے والے پر لوٹے گا. فتویٰ دینے والے پر یعنی کافر کون بن جائے گا؟ کافر کا لقب اس کو مل جائے گا. اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے. تو پچھلے درس میں ہم نے کچھ باتیں اس موضوع سے متعلق دیکھی تھی. میں نے مناسب سمجھا کہ یہ جو ہماری مجلس ہے اس میں عام طور سے زیادہ لوگ ہوتے ہیں اور یہ مسئلہ زیادہ لوگوں کے لیے زیادہ ضروری ہے، اس لیے اس موضوع کو آگے جاری رکھتے ہوئے پچھلے کچھ حصے کا اعادہ کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں گے کہ کیا ایک مسلمان کو ہم کافر بول سکتے ہیں، یا ایک آدمی اگر شرکیہ کفری عمل کرے تو مسلم رہتا ہے کہ نہیں رہتا ہے، وہ مشرک ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. کوئی آدمی اس کی زبان سے کچھ کفریہ کلمات نکل جائیں، مثلا کوئی کہہ دے ستاروں کی قسم، فلاں بزرگ کی قبر کی قسم، یا کوئی کسی قبر پہ سجدہ کر لے، یا کوئی آدمی اس طرح کا کوئی کام کرے جو
اسلام سے نکالنے والا ہو، شرکیا کفریا ہو، تو کیا اس سے وہ کافر بن جاتا ہے کہ نہیں بن جاتا ہے؟ یہ مسئلہ سمجھنا ضروری ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. علماء نے اس پر مستقل کتابیں لکھی ہیں، جس میں شیخ الالبانی، شیخ بن باز اور شیخ عثیمین وغیرہ کے جو یعنی اس میں تحقیقی بحث ہے، خطابات ہیں، اس کو ایک کتاب میں علماء نے جمع کیا ہے، اور فتنۃ التکفیر کے نام سے یہ کتاب موجود ہے عربی زبان میں. تکفیر کا فتنہ، تکفیر کس کو کہتے ہیں؟ لوگوں کو کافر بنا ڈالنا، یعنی لوگوں پر کفر کا فتویٰ لگانا، لوگوں پر کفر کا فتویٰ لگانا. تو اس بارے میں آج کے درس میں ہم دیکھیں گے کہ کیا یہ مناسب ہے یا غلط ہے یا صحیح ہے، کیا ہے کسی کو کافر بولنا نہیں بولنا. اگر ایک آدمی کفر یا شرک کے عمل کرے تو اس کا کیا حال ہوتا ہے؟ تو تحقیق اس میں یہ ہے کہ ایک آدمی، اس کو سمجھیں، ایک آدمی جس کا اسلام لانا، مسلمان ہونا ثابت ہے، جب تک کہ پوری طرح سے یہ بات واضح نہ ہو جائے کہ واقعی وہ مشرک کافر ہے، تب تک کہ اس کو کافر اور مشرک قرار نہیں دے سکتے. شک کی بنیاد پر، گمان کی بنیاد پر کسی کے اسلام کو باطل نہیں کر سکتے. کوئی مسلمان ہے، پکی بات ہے مسلمان ہے، اب ایسا عمل کیا جو شرکیا کفریا ہو، تو ہو سکتا ہے اس کو معلوم نہیں ہو، ہو سکتا ہے وہ حدیث کا کچھ اور مطلب سمجھا ہو، ہو سکتا ہے اس تک حدیث نہیں پہنچی ہو، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو کیا کوئی عذر ہے ایسا؟ ہو سکتا ہے کوئی مجبوری ہو، ہو سکتا ہے کوئی اس کی مجبوری ہو، شرعاً وہ مقبول ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جانتے بوجھتے شرک کر رہا ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے نہیں جانتا. تو ایک آدمی کے بارے میں اگر شک ہو، معلوم ہے نہیں معلوم ہے، ہم کو معلوم نہیں کہ اس کو معلوم ہے یا نہیں ہے، ہو سکتا ہے معلوم ہو، ہو سکتا ہے معلوم ہو، تو ہو سکتا ہے کہ بنیاد پر یقینی فتویٰ دے سکتے ہیں، نہیں ہم ان لوگوں میں سے نہیں ہیں جو گمان کی بنیاد پر، گمان کی بنیاد پر کسی کے اسلام اور کفر کا فتویٰ دینے لگے، صرف گمان کی بنیاد. ہم دوسروں کو منع کریں دلیل کے بغیر بولو مت، اور ہم دلیل کے بغیر صرف گمان کی بنیاد پر کسی کو کافر بنانے لگے، یہ مناسب نہیں ہے. علماء نے کچھ باتیں سلسلے میں تنبیہ کے طور پر ذکر کی ہیں کہ ایک آدمی ہو سکتا ہے کوئی ایسا عقیدہ رکھتا ہو جو غلط ہو، ہو سکتا ہے کوئی ایسا عمل کرے جو غلط ہو، اور وہ غلط اتنا غلط بھی ہو سکتا ہے جو توحید کے، ایمان کے خلاف ہو جائے، چاہے وہ عقیدے میں ہو، چاہے وہ قول میں ہو، چاہے عمل میں ہو، لیکن کسی اور وجہ سے، کسی رکاوٹ کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ اسلام میں باقی ہو. مثلا ایک مثال دیتا ہوں، ایک عورت ہے، سب لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، نماز نہیں پڑھ رہی، سب لوگ روزہ رکھ رہے ہیں، روزہ نہیں رکھ رہی. کسی نے دیکھا دیکھا دیکھا، اس کی بہن نے کہا کیسی عورت ہے، نہ روزہ ہے نہ نماز ہے، یہ تو مسلمانی نہیں دکھتی ہے. ہو سکتا ہے اس عورت کی حالت ایسی ہو کہ شرعاً اس کے لیے روزہ رکھنا جائز نہیں، شرعاً اس کے لیے نماز پڑھنا جائز نہیں، تو اللہ کے نزدیک وہ مسلمان ہے اس لیے کہ اللہ کے حکم پہ عمل کر رہی ہے، کہ وہ حیض کی حالت میں ہے، وہ نماز پڑھ سکتی ہے نہیں، روزہ رکھ سکتی ہے نہیں، لیکن کوئی دوسری عورت اس کو دیکھ رہی ہے کہ نہ روزہ نہ نماز، یہ کیسی عورت ہے، شاید مسلمان ہی نہیں ہے. تو ایک انسان اپنے گناہ کی، گمان کی بنیاد پر کسی کو گناہگار بلکہ کافر مان سکتا ہے، لیکن شرعاً وہ انسان اللہ کے نزدیک معذور ہو سکتا ہے، ہو سکتا ہے اللہ کے نزدیک اس کی مجبوری مقبول ہو، اللہ کے نزدیک وہ گناہگار نہ ہو. اس لیے کوئی آدمی بلا تحقیق کسی کے بارے میں فتویٰ دے، یہ اپنے ہاتھ سے اپنی قبر جو ہے اور اپنے لیے گڑھا کھودنا ہے. اس کا تو کچھ بگڑنے والا نہیں، لیکن اس کا بگڑ جائے گا، کیونکہ اس نے ایسا کام کیا جس کی اس کو اجازت نہیں تھی. کتنے مسلمان ہیں ان کے بارے میں ہم غلط طور پر فتویٰ دے دیتے ہیں، بہت ضروری اس بارے میں احتیاط کریں. ہو سکتا ہے واقعی کوئی مسلمان ایسا ہو جو مرتد ہو جائے، حق واضح ہونے کے باوجود اس کو رد کر دے، قرآن کی آیت کا انکار کر دے، حدیث کا انکار کر دے، ہو سکتا ہے ایسا، اور ہو سکتا ہے وہ کافر ہو جائے، لیکن ہم اس میں جلدی
نہیں کریں جب تک کہ پوری بات واضح نہ ہو، ہم فتویٰ نہ دیں. اور فتویٰ دینا ہمارے لیے ضروری ہے کیا؟ ہمارے لیے ضروری نہیں ہے. یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ ان کی ذمہ داری ہے جو گہرا علم قرآن و سنت کا رکھتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی کفریہ عمل کرے لیکن اس کے باوجود وہ مسلمان کا مسلمان رہے، ایسا کیسا ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے، ایسا ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے ایک آدمی کفری عمل کرے لیکن پھر بھی وہ مسلمان باقی رہے. بہت سارے لوگوں کی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے، لیکن یہ بات قرآن و سنت سے ہی ثابت ہے. کیا باتیں ہیں؟ نمبر ایک، ہو سکتا ہے ایک ایسا آدمی جس سے ایک ایسا عمل جو کفر و شرک کا ہے صادر ہو، لیکن وہ اس کے بارے میں علم نہ رکھتا ہو کہ واقعی یہ کفر ہے، واقعی یہ شرک ہے. تو ایسے آدمی کو مشرک قرار نہیں دے سکتے. پچھلے درس میں میں نے دو مثالیں دی تھی، اس کو دوبارہ دہرانے کی بجائے میں اشارہ کرتا ہوں. ایک وہ آدمی جو بنی اسرائیل میں تھا اور اس نے اپنی اولاد کو تلقین کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد تم میری مجھ کو جلا دینا اور میری راک بکھیر دینا، اس لیے کہ اگر اللہ نے مجھ پر قدرت پائی تو اللہ تعالیٰ مجھ کو ایسا عذاب دے گا جو مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دیا تھا. تو اس کا گمان یہ تھا کہ اگر مجھ کو راگ بنا کے بکھیر دیں گے تو پھر اللہ مجھ کو نہیں پکڑ سکتا ہے، یعنی میں اللہ کی پکڑ سے باہر نکل جاؤں گا. تو ایسا عقیدہ رکھنا جائز ہے؟ یعنی کیا ایسا کوئی مقام ہے کہ اللہ کی قدرت سے کوئی باہر ہو جاتا ہے؟ نہیں، غلط عقیدہ ہے. کیا ایسا عقیدہ رکھنا صحیح ہے کہ ایک آدمی کی راگ بنا دی جائے تو قیامت میں نہیں اٹھایا جا سکتا ہے؟ غلط عقیدہ ہے. لیکن چونکہ وہ جاہل تھا، اس کو نہیں معلوم تھا، تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت کر دی ہے. اس کو اٹھایا، جمع کیا، زمین کو حکم دیا جمع کر. اس سے پوچھا تو نے کیوں کیا ایسا؟ کہا اللہ تیرے ڈر کی وجہ سے میں نے ایسا کیا. تو اللہ سے ڈرنے والا تھا، قیامت کو ماننے والا تھا، اللہ عذاب دینے والا ہے، اللہ کی شریعت پر عمل کرنا چاہیے، نہیں کی تو عذاب ہوتا ہے، ماننے والا تھا، لیکن جاہل تھا. اسی لیے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جاہل تھا، اس وجہ سے اس کی کیا ہو گئی؟ مغفرت. اس لیے وہ کافر ہوا نہیں. اس کو بخاری نے روایت کیا ہے، صحیح بخاری اور مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے. دوسری مثال، معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ شام گئے، شام کے ملک گئے، ملک شام، اور واپس لوٹنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سجدے میں گر گئے. آپ نے کہا معاذ کیا ہے؟ کہا اللہ کے رسول، میں نے دیکھا وہاں کے لوگ اپنے بڑوں کو سجدہ کرتے ہیں، میں نے چاہا کہ آپ کو ہم سجدہ کریں گے، تعظیم کے طور پر، احترام کے طور پر ہم آپ کو سجدہ کریں گے. آپ نے کہا نہیں، ایسا مت کرو، کسی بشر کے لیے جائز نہیں کہ کسی بشر کو سجدہ کرے. اگر میں حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے، اس کے حق کی وجہ سے، شوہر کے بیوی پر حق کی وجہ سے، اتنا حق ہے شوہر کا، اگر حکم دیتا تو دیتا. اس حدیث کو بھی ابن ماجہ نے روایت کیا ہے. اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ ابن معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سجدے میں گر گئے. آپ نے ان کو کافر قرار نہیں دیا، بلکہ آپ نے کیا کہا؟ ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ نے یہاں پر وضاحت کی اور مسئلے کی تعلیم دی، ایسا کرنا نہیں چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ ایسا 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 ہے. تو ایک آدمی نہیں جانتے ہوئے بعض اوقات کوئی شرکی عمل کرتا ہے، اس کو سکھایا جاتا ہے، کافر بنایا نہیں جاتا ہے، اس کو کافر نہیں بنایا جاتا ہے، اس کو تعلیم دی جاتی ہے. اس سے آگے ہم بڑھتے ہیں. ایسا ہو سکتا ہے کہ اسلامی معاشرے سے، دار الاسلام سے، اسلامی ماحول سے، زمانے کے اعتبار سے یا علاقے کے اعتبار سے دوری کی وجہ سے لوگوں تک واقعی صحیح دین نہ پہنچے اور وہ کچھ چیزوں کو نہ مانے جو اسلام کی بہت ہی بنیادی ارکان میں سے ہوں، کیونکہ جانتے نہیں تو مانیں گے بھی نہیں. تو ایسے لوگ جو ہیں ان کا کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے. حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یدرس الاسلام کما یدرس وشی الثوب، اسلام دھندلا ہو جائے گا جیسے کپڑے پر کی چھپائی، اس کے نقوش، کپڑے پہ جو ڈیزائن بنی ہوتی ہے وہ دھندلی ہو جاتی ہے کپڑا دھونے کے بعد، ایک زمانے کے بعد کیا ہو جاتا ہے؟ کلر اس کا دھندلا ہو جاتا ہے.
اسلام کے نقوج بھی دھندلے ہو جائیں گے، وضاحت ختم ہو جائے گی اسلام کی، کلیئرٹی ختم ہو جائے گی، لوگوں کو کچھ باتیں معلوم ہوں گی کچھ باتیں نہیں معلوم ہوں گی. حتی لا یدرا ما صیام ولا صلاح ولا نسک ولا صدقہ، یہاں تک کہ لوگوں کو یہ بھی معلوم نہیں ہوگا کہ روزہ کیا ہے، نماز کیا ہے، حج کیا ہے، صدقہ کیا ہے، لوگوں کو کچھ بھی معلوم نہیں ہوگا. ولا یسرا علی کتاب اللہ عز و جل فی لیلۃ فلا یبقی فی الارض منہ آیۃ، قرآن پر، اللہ کی کتاب پر ایک رات ایسی بھی گزرے گی کہ اس میں سے کوئی ایک آیت بھی باقی نہیں رہے گی، زمین پر کوئی ایک آیت بھی باقی نہیں رہے گی. وَتَبْقَى طَوَائِفُ مِنَ النَّاسِ الشَّيْخُ الْكَبِيرُ وَالْعَجُوزُ، اور لوگ کچھ باقی رہ جائیں گے، کچھ علاقے ہوں گے جس میں کچھ لوگ بچ جائیں گے، بوڑھے بوڑھے لوگ، مرد عورت باقی رہیں گے. يَقُولُونَ أَدْرَكْنَا آبَاءَنَا عَلَى هَذِهِ الْكَلِمَةِ لا الہ الا اللہ فنحن نقولها، ہم نے اپنے باپ دادا کو لا الہ الا اللہ کہتے پایا تھا، بس ہم بھی اتنا ہی بولتے ہیں، ہم کو کچھ بھی معلوم نہیں. ہم کو کیا معلوم ہے؟ ہمارے باپ دادا ایک کلمہ بولتے تھے، لا الہ کچھ تو بولتے تھے، ایسا لا الہ الا اللہ، بس وہ دین ہمارا بھی ہے، ہم باپ دادا کے دین پر ہیں، کیونکہ ان تک حق پہنچا، اسلام دھندلا ہو گیا ہے، وہ جو باپ دادا بولتے تھے وہی کریں گے، لیکن کچھ تو رسی کا حصہ ان کو بچا ہوا تھا، اس کو پکڑے ہوئے ہیں، دین کا جو حصہ ان تک پہنچا، جتنا بھی دین کا علم، دین کا سرا ان کو مل گیا، اس کو چھوڑیں گے نہیں. ہمارے باپ دادا ایک کلمہ بولتے تھے کچھ لا الہ الا اللہ، ہم بس اس دین پر ہیں. فقال له صلہ، صلہ جو تابعی ہیں، جو حذیفہ بن الیمان کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا ما شغنی عنہم لا الہ الا اللہ وہم لا یدرون ما صلاح ولا صیام ولا نسک ولا صدقہ. لا الہ الا اللہ ان کو کیا فائدہ دے گا، جبکہ وہ نہ نماز کو جانتے ہوں گے، نہ روزے کو، نہ حج کو، نہ صدقات کو، زکات کو، اس کو نہیں جانتے ہیں، جانتے نہیں تو مانتے بھی نہیں، تو ان کو یہ کلمہ کیا فائدہ دے گا؟ ایسا اسلام جس میں خالی کلمہ ہو، نہ نماز ہو، نہ روزہ ہو، نہ حج ہو، نہ زکات ہو، کیا فائدہ ہوگا ان کو اس سے؟ فأعرض عنه حذیفہ، حذیفہ رضی اللہ تعالی نے ان کی طرف دھیان نہیں دیا. اعراض بعض اوقات عدم علم کی وجہ سے ہوتا ہے، بعض اوقات ناراضگی کی وجہ سے ہوتا ہے. حذیفہ ابن الیمان کو ایک جملہ پسند نہیں آیا کہ کیا فائدہ ہوگا ان کو کلمے سے، جب ان کے پاس نہ وہ نماز جانیں گے، نہ فلاں عمل جانیں گے، چاروں ارکان نہیں جانیں گے. ثم ردها علیہ ثلاثا، تین بار صلح نے یہی جملہ کہا، کیا فائدہ ہوگا ان کو، نماز نہیں، روزہ نہیں، حج نہیں، زکات نہیں، خالی لا الہ، کیا فائدہ ہوگا ان کو؟ کل ذلك یعرض عنہ حذیفہ، ہر مرتبہ ہر جملے کو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر انداز کرتے رہے، اعراض کرتے رہے. ثم اقبل علیہ فی الثالثہ، جب تین بار ہو گیا، یہ بار بار وہی کہہ رہا ہے، تین بار جب انہوں نے یہی بات دہرائی تو حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا یا صلہ یا صلہ، اے صلہ، صلہ نام ہے، اے صلہ، تنجیہم من النار تنجیہم من النار تنجیہم من النار، یہ کلمہ ان کو آگ سے بچائے گا، یہ کلمہ ان کو آگ سے بچائے گا، یہ کلمہ ان کو آگ سے بچائے گا. ایک کلمہ ان کے پاس ہو، نماز نہیں، روزہ نہیں، حج نہیں، زکات نہیں، کچھ نہیں، اتنا پہنچا اس پہ عمل کیا، جتنا پہنچا اس پہ عمل کیا، یہ کلمہ ان کو ضرور بچائے گا. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی، ابن ماجہ کی روایت ہے اور شیخ الالبانی نے اس کو صحیح کہا ہے، اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ آدمی اسی چیز کا مکلف ہوتا ہے جس کا علم اس کے پاس پہنچا ہے. نماز نہیں پڑھنا گناہ ہے کہ نہیں کیے، لیکن یہ بچیں گے، کیسا بچیں گے، نماز نہیں پڑھ رہے، نہ حج کر رہے، نہ روزہ رکھ رہے، نہ زکات دے رہے، لیکن پھر بھی کیا ہے، کس چیز سے بچ جا رہے ہیں؟ لا الہ الا اللہ. ہم لوگ بچ سکتے خالی اس سے؟ چلو بھائی معلوم پڑ گیا، اب نماز چھوڑ دو، کیوں بچائے گا، صحیح ہے نہیں؟ کیوں نہیں؟ ان میں ہم میں فرق کیا ہوگا؟ علم کا فرق ہوگا. تو معلوم ہوا پھر وہ گناہگار کیوں نہیں ہے، جبکہ اسلام میں تو نماز ہے، اسلام آ گیا نہ کامل ہو گیا. بہت سارے لوگ بہت لاجک یوز کرتے ہیں، یہ بہت ٹریجک مسئلہ ہے. کتاب سنت کے مقابلے میں عقل استعمال کرنا
अकल के कम होने की दलील है कि नहीं। वही आदमी जो अकल का कम है वही किताब सुन्नत के खिलाफ अकल इस्तेमाल करता है। उन तक जो इल्म पहुंचा वो उसी के मुकल्लफ थे। अगर उन तक नमाज नहीं पहुंची, अगर वो नमाज का इनकार भी कर दें, अगर नहीं पहुंची, ये और कुछ है ही नहीं इस्लाम में, बस ला इलाहा इल्लल्लाह है और कुछ नहीं है, अगर वो कहें काफिर होंगे, क्योंकि अब तक उनके पास पहुंचा इल्म नहीं पहुंचा। इसीलिए उलमा ने कहा कि कोई आदमी अगर नया नया इस्लाम में दाखिल हो, इसलिए इब्न तैमिया देखिए क्या कहते हैं, ये बड़े बड़े उलमा है जिनकी बात में बयान कर रहा हूं, कहते वह सही अल्लज़ी तदुल्लु अलैहि अदिल्लतु शरईया, सही बात यह है जो शरीयत की वाज़े दलीलों से साबित होती है, अन अल खिताब ला यस्बुतु फी हक्कि अहदिन क़बल तमक्कुन मिन समाईही, कि शरीयत ने जिस चीज को किसी से कहा है वो चीज किसी के हक में उसी वक्त लाजिम होती है जब वो उसको सुने, उसके सुनने से पहले उसके लिए वो चीज लाजिम नहीं होती है, सुनने से पहले उस पर वो चीज हतमी हो जाती है नहीं। فَإِنَّ الْقَضَاءَ لَا يَجِبُ عَلَيْهِ فِي الصُّوَرِ الْمَذْكُورَةِ وَنَظَائِرِهَا، اور قضاء جو قاضی کا فیصلہ ہوتا ہے وہ اس پر ان صورتوں سے پہلے یعنی اس طرح کی صورتوں میں لازم نہیں ہوتی ہے، فَإِنَّ الْقَضَاءَ لَا يَجِبُ عَلَيْهِ فِي الصُّوَرِ الْمَذْكُورَةِ وَنَظَائِرِهَا مَعَ اتِّفَاقِهِمْ عَلَى انْتِفَاءِ الْإِثْمِ، یعنی کوئی چیز اس نے نہیں کیا ہے، مثلا نماز نہیں جانتا تھا، اس کو معلوم ہی نہیں نماز کیا ہے، اب وہ اسلام میں داخل ہوا یا اب معلوم پڑا اس کے اوپر نماز لازم ہوگی، پچھلی نہیں، جیسے علم اس کو تھا اس کے بعد سے اس پر وہ چیز لازم ہوگی، جب اس کے پاس علم آیا اس کے بعد سے وہ چیز اس پر لازم ہوگی، یہ اسلام کا مسئلہ ہے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رات میں آیتیں نازل ہو چکی ہیں، قد نرا تقلب وجهک فی السماء، قبلہ بدل گیا، قبلہ بدلنے کے بعد ایک صحابی نکلے وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے، قبیلے میں گئے، دیکھا لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، اس کو بخاری نے روایت کیا ہے، اب وہ لوگ جو نماز پڑھ رہے تھے ان کا رخ کہاں تھا، آپ بھی مسجد اقصا کی طرف، قبلہ چینج ہو چکا ہے، ان کو معلوم ہے نہیں، انہوں نے کہا تم ابھی بھی وہی نماز پڑھ رہے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آیتیں نازل ہو چکی ہیں، قبلہ بدل گیا ہے، انہوں نے کیا کیا، نماز غلط ہو گئی ابھی اپنی چھوڑو، اب واپس سے پڑھیں گے، نہیں، انہوں نے وہ رکوع کی حالت میں تھے، روایت میں کیا ہے وہ کس حالت میں تھے، رکوع کی حالت میں تھے، رکوع کی حالت میں ہی وہ کیا ہو گئے، رکوع کی حالت میں امام نے اور مقتدیوں نے اپنا قبلہ بدل دیا۔ تو وہ جو پچھلی نماز تھی علم آ جانے کے بعد جو پچھلی نماز تھی کیا وہ باطل ہو گئی، نہیں، انہوں نے اپنی اگلی نماز، اگلا حصہ نماز کا اسی نماز کے ساتھ جوڑے رکھا جو اس سے پہلے پڑھی تھی، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قبلہ بدل چکا ہے، انہوں نے اب بھی اس قبلے پہ نماز پڑھی، لیکن کیا وہ نماز باطل ہوئی، نہیں، کیوں، اس لیے کہ ان کو اب معلوم ہوا ہے، تو انہوں نے کیا کیا، اسی نماز کو جاری رکھتے ہوئے اپنا قبلہ بدل لیا۔ تو ایک آدمی، اس علماء نے مسئلہ بتایا، کوئی آدمی نماز پڑھ رہا ہے، نماز ہی میں کوئی بولے ارے ادھر نہیں قبلہ ادھر ہے، وہ نماز توڑ کے پورا واپس سے وضو کر کے پڑھ سکتا ہے، نہیں، اس کی نماز یہ صحیح ہے، اس کو نماز ہی میں کیا کرنا پڑے گا، اپنا قبلہ تبدیل کرنا پڑے گا، کیوں، اس لیے کہ اس کو اب معلوم پڑا ہے، تو پچھلا عمل باطل نہیں ہوا۔ تو ایک آدمی جو ہے، یعنی اس پر جو عمل اس کا غلطی کی وجہ سے، نہیں جاننے کی وجہ سے ہو گیا، اس کی قضا اس پر لازم نہیں ہے، اس کی تفصیل ہے یہ، یعنی مجمل الفاظ میں بات ہے۔ ما اتفاقهم على انتفاء الاثم، اور سارے علماء کا اتفاق ہے کہ اگر کسی کو معلوم نہیں تھا تو وہ گناہگار ہوگا، نہیں ہوگا، لأن اللہ عفا لهذه الامه عن الخطا والنسيان، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے خطا، مسٹیک اور بھول جانا، ان دونوں کو معاف کر رکھا ہے۔ فَإِذَا كَانَ هَذَا فِي التَّأْثِيمِ فَكَيْفَ فِي التَّكْفِيرِ، ابن تیمیہ بہت پیارا جملہ ہے، کہتے ہیں جب یہ گناہ کے بارے میں ہے تو کفر کے بارے میں کتنا زیادہ احتیاط کرنا چاہیے۔ ایک آدمی گناہگار نہیں ہوتا ہے، نہیں جاننے کی وجہ سے کافر ہو جائے گا، ایک آدمی
गुनाहगार नहीं होता है नहीं जानने की वजह से, वो काफिर हो जाएगा, कैसा हो सकता है। कहते वलिहादा इत्तफकल अइम्मा अला अन्न मन नशा बिबादियतिन बईदतिन अन अहलिल इल्म वल ईमान वकान हदीथ अल अहद बिल इस्लाम। कहते सारे, देखिए मसला मुत्तफक अलैह है, कहते हैं इसलिए सारे अहले इल्म और सारे अहले ईमान का इत्तिफाक है, इजमा है कि नहीं है, इजमा है इस मसले पर कि एक आदमी अहले यानी इल्म व ईमान से दूर हो, उनके इलाके से दूर हो, ऐसे दूर के इलाके में कोई हो, वकान हदीथ अल अहद बिल इस्लाम और वो इस्लाम से क्या हो, इस्लाम में नया नया अभी आया हो, उसको पूरा इस्लाम मालूम है अभी नहीं। فَأَنْكَرَ شَيْئًا مِنْ هَذِهِ الْأَحْكَامِ الظَّاهِرَةِ الْمُتَوَاتِرَةِ اسلام کے ظاہری اور متواتر احکام کا انکار کرتے ہیں، پانچ وقت کی نماز کا انکار کرتے ہیں، عشاء کی نماز کا انکار کرتے ہیں، ابھی نیا نیا اسلام میں آ گیا اس کو معلوم ہی نہیں ہے، اگر انکار کر دے ایسی چیز کا، شراب حلال ہے کہے مطلب شراب حرام نہیں ہے، اس طرح کا کسی حکم کا انکار کر دے، کہتے ہیں فَإِنَّهُ لَا يُحْكَمُ بِكُفْرِهِ حَتَّى يَعْرِفَ مَا جَاءَ بِهِ الرَّسُولُ، تو اس کے کفر کا فتویٰ نہیں دیا جائے گا جب تک کہ اس کو علم نہ ہو جائے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سا دین لے کر آئے ہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا لے کر آئے ہیں، تو جب تک اس کو علم نہیں ہوتا ہے تب تک کہ اس کے کفر کا فتویٰ نہیں دیں گے۔ تو معلوم یہ ہوا، یہ یعنی اس کے بعد انہوں نے حضرت حذیفہ کی حدیث ذکر کی جو میں نے اس سے پہلے ذکر کی ہے، مجموع الفتاوی میں جلد 11 صفحہ نمبر 407 پر انہوں نے بات کہی۔ تو یہ بات معلوم ہے کہ پوری امت کا اتفاق ہے کہ کوئی آدمی اہل علم و ایمان سے دور ہو، دور کے علاقے میں ہو جہاں ابھی توحید نہیں پہنچی، جہاں ابھی نماز اور بنیادی احکام بھی صحیح ڈھنگ سے نہیں پہنچے، تو ایسے علاقے میں کوئی آدمی اگر کسی غلطی پر ہو، کوئی شرکیہ کفری عمل کر رہا ہو لیکن اسلام کو حق مانتا ہو، اتنا ہی پہنچا اس کے پاس، تو ایسا آدمی کافر ہو جاتا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہیں جاننا اس کے کفر میں رکاوٹ ہے، ایک سہارا اس کے لیے کیا ہے بچنے کا، اس کو نہیں معلوم ہے۔ اور آگے آئیے، اگر کوئی آدمی اپنی زبان سے کفریہ کریمہ کہہ دے لیکن اسلام میں نیا نیا ہے، ابھی اس کو پوری طرح سے ڈیٹیل معلوم نہیں ہے اسلام کی، تربیت ابھی صحیح اس کی ہوئی نہیں ہے، صحیح علم اس تک پہنچا نہیں ہے ابھی تک، تو کیا ایسا آدمی کافر ہو جاتا ہے کفریہ کلمہ کہنے کی وجہ سے؟ دیکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوتا کہ نہیں ہوتا، ہمارے دیکھنے کے بعد میں۔ ابو واقد اللیثی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الی حنین، ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں حنین کی طرف روانہ ہوئے ہیں، ونحن حدیث واحد بکفر، ہم کفر کے زمانے سے ابھی قریب ہی تھے، یعنی کفر چھوڑ کے ابھی ابھی اسلام میں داخل ہوئے تھے، اور راوی کہتے ہیں وَكَانُوا أَسْلَمُوا يَوْمَ الْفَتْحِ، وہ فتح مکہ کے دن کیا ہوئے تھے، مسلمان ہوئے، کتنا اینڈ میں بہت دیر سے مسلمان ہوئے، ابھی اسلام کے کتنے احکام آ چکے ہیں، فتح مکہ کے دور میں اسلام لائے تھے۔ قَالَ فَمَرَرْنَا بِالشَّجَرَةٍ، ہم ایک پیڑ کے قریب سے گزرے، فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ، ہم نے کہا اللہ کے رسول اجعل لنا ذات انواط كما لهم ذات انواط، ہم کو بھی ذرا ایک ایسا ذات و انواط بنا کے دو نا جیسا مشرکین کا ذات و انواط ہے۔ ذات و انواط کیا ہے؟ ذات و انواط کہتے ہیں کہ وَكَانَ لِلْكُفَّارِ سِدْرَةٌ، کفار کا ایک پیڑ تھا، يَعْكُفُونَ حَوْلَهَا، جو اس کے اطراف بیٹھا کرتے تھے مجاور بن کے، وَيُعَلِّقُونَ بِهَا أَسْلِحَتَهُمْ، اور اپنے ویپنز اپنی تلواریں وغیرہ وغیرہ یہ اس پیڑ کو لٹکایا کرتے تھے، کائے کے لیے؟ پاور کے لیے، چارجنگ کے لیے، پیڑ پہ لٹکاتے تھے، یہ پاورفل پیڑ ہے، اس کے پاس لٹکائیں گے تو کیا ہوگی، ہماری تلوار میں پاور آئے گا، ہم جنگ جیتیں گے، تو چارجر تھا ان لوگوں کے لیے وہ۔ یاکفون حولہا ویعلقون بہا اسلحتہ یدعونہا ذات انواط، ان لوگوں نے اس کا نام کیا رکھا تھا، ذات انواط۔ تو صحابہ نے کیا کہا جو ابھی بھی مسلمان ہوئے تھے،
ہم کو بھی ایسا ایک ذات و نوعت بنا کے دو کہ ہم بھی کیا کریں گے, ہمارے تلوار وغیرہ اس سے کیا کریں گے, پیڑ سے چارجنگ کریں گے. فلما قلنا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم قال الله اكبر, جب ہماری زبان سے بات نکلی تو اس کو سن کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, اللہ اکبر اللہ اکبر. وقلت والذي نفسي بيده كما قالت بنو اسرائيل لموسى, اللہ کی قسم اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, تم نے بالکل وہی جملہ کہا ہے جو موسیٰ علیہ السلام سے بنی اسرائیل نے کہا تھا. کیا کہا تھا, اجعل لنا الہاً کما لہم آلہا, ہم کو بھی ایک ایسا معبود بنا دو جیسا کہ ان کے معبود ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا, قال انکم قوم تجہلون, موسیٰ علیہ السلام نے کہا تم تو بڑی جاہل قوم, تم بڑی جاہل قوم, لترکبن سنن من کان قبلکم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یقیناً یقیناً تم ان کے راستے پر چلو گے جو تم سے پہلے گزرے ہیں بنی اسرائیل. اس کو امام احمد ترمذی ابن ابی عاصم نے السنہ میں روایت کیا اور الفاظ ابن ابی عاصم کے ہیں, شیخ الالبانی نے ظلال الجنہ میں اس کو صحیح کہا ہے. اب یہاں پر آپ سوچئے, اس میں یعنی اس حدیث کو سمجھائیں گے تو کافی بات اس سے سامنے آتی ہے. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے, علماء نے کہا کہ اعتبار الفاظ کا نہیں ہوگا, اعتبار مقصود کا ہوگا. آپ دیکھیے, حالانکہ انہوں نے کوئی معبود بنانے کے لیے کہا, ہم کو بت بناؤ کہا نہیں, انہوں نے کہا ہم کو پیڑ بنا دو ویسا جیسا ان کا پیڑ ہے. لیکن بنی اسرائیل نے کیا کہا تھا, معبود چاہیے ہم کو. انہوں نے کیا کہا تھا, معبود چاہیے نہیں, انہوں نے کہا پیڑ چاہیے ہم کو صرف جس پہ ہم تلواریں لٹکائیں. لیکن اس کا بھی حکم وہی ہوتا ہے چاہے شکل الگ ہو. یہ بہت اہم مسئلہ ہے, اس حدیث سے یاد رکھیے, شکل بدلنے سے حکم نہیں بدلتا ہے. کوئی آدمی کہے کہ یہ تو تعویذ ہے, یہ بت نہیں ہے, یا اس زمانے میں لوگ گلے میں لٹکاتے تھے, میں بازو پہ لٹکاتا ہوں, میں ہاتھ میں باندھتا ہوں تو حکم بدل جائے گا, نہیں, اس کا بھی مقصود وہی تھا جو اس کا مقصود ہے. شکل بدلنے سے, نام بدل دینے سے, کوئی بہت اچھا سا نام رکھ لیا جائے شرک کا تو نام بدلنے سے, جیسے کہ حدیث میں کیا ہے, قیامت کے قریب لوگ شراب کا نام بدل کے اس کو حلال کر لیں گے. نام بدلنے سے وہ حلال ہوگی نہیں, تو نام بدل دینے سے, شکل بدل دینے سے حقائق بدلتے نہیں ہیں. اگر وہی علت اس میں بھی باقی ہے, حکم وہی لگے گا اس میں. حکم اپنی علت کے ساتھ ہوتا ہے, وجہ کے ساتھ ہوتا ہے. اس میں نشہ تھا, اس میں بھی نشہ ہے. چاہے اب شراب کو کچھ اور بنا کے چرس گانجا بنا لے تو وہ کہے کہ وہ تو پتلا تھا, ڈرنک تھا, یہ تو فوڈ کے جیسا ہے, وہ منہ کے ذریعے سے پیٹ میں جاتی تھی, یہ ناک کے ذریعے سے جا رہی ہے حلق میں. تو اس سے حکم بدلے گا نہیں بدلے گا, کیوں, وجہ ایک ہی ہے, وہ بھی نشہ ہے, یہ بھی نشہ ہے. تو یہاں پر آپ نے کیا کہا, ان کے اس عمل کی وجہ سے کہ بالکل یہ وہی ہے جو انہوں نے کہا تھا. اب بتائیے, معبود مانگنا ایک کیا جائز ہے؟ ایک آدمی کہا آج مولوی صاحب کے پاس آگے, ہم کو بھی ایک ایسا ان کے جیسا بت بنا کے دو نا, تو مولوی صاحب کیا بولیں گے, گیا کام سے, لاؤ رے تلوار یہاں پہ, اس کی گردن اڑا دیں گے, کیوں, یہ مشرک اور کافر ہو گیا. لیکن ان کو یہاں پر ایک جملہ ہے, وکانو, یعنی کہتے ہیں کہ ونحن حدیث عہد بکفر, ہمارا کفر کا زمانہ ابھی کیا تھا, قریب تھا, ابھی ہم کو ڈیٹیل پوری معلوم نہیں تھی, کون سی چیز شرک ہوتی ہے کون سی چیز نہیں ہوتی ہے ہم کو ابھی معلوم ٹھیک سے نہیں تھا. تو انہوں نے ایک ذات و انوات مانگا, لیکن ان کو معلوم نہیں تھا کہ یہ شرک ہے, یہ شرک ہے. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ کسی چیز میں تبرک مان کے پاور اس سے طلب کرنا بھی شرک ہے, ہے کہ نہیں ہے؟ اب آپ تھوڑا سا غور کریں ان مسلمانوں پر جو درگاہ پہ جاتے ہیں اور اپنا کڑا وہاں پر رکھتے ہیں رات بھر چارجنگ کے لیے, بعین ہی وہ ذات و انوات ہے کہ نہیں؟ وہی حکم ہے. اب بولے نہیں وہ تو قبر نہیں, قبر ہے وہ, یہ نہیں ہے, پیڑ نہیں ہے,
شکل بدلنے سے حکم بدلتا ہے؟ نہیں، اس لیے کہ تبرک اسی چیز میں ہوگا جس میں قرآن و سنت سے ثابت ہے۔ تبرک ایک شرعی عمل ہے، ایک عقیدہ ہے، بغیر کسی دلیل کے کسی چیز سے تبرک لے سکتے ہیں؟ نہیں۔ تو ایک آدمی، یہ بھی شرک ہے، یہ بھی شرک ہے کہ کوئی آدمی قبر سے تبرک حاصل کرے، قبر سے تبرک حاصل کرنا شرک ہے، لیکن ایک آدمی اس کو معلوم نہیں بھائی یہ شرک ہے، تو کیا اس پر شرک کا حکم لگایا جائے گا؟ نہیں۔ کوئی آدمی کہے نہیں یہ ابھی تھوڑی اسلام میں آیا ہے، اس کی تو پوچھتے ہیں کئی مسلمان، ہم کہیں گے اعتبار اسلام میں کب داخل ہوا کا نہیں ہوگا، اعتبار یہ ہوگا کہ اس کو معلوم ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ جو آدمی نیا اسلام میں داخل ہوتا ہے اس کو زیادہ معلومات نہیں ہوتی ہے، لیکن ایک زمانہ گزر گیا اس کو کسی نے سکھایا ہی نہیں، یہ جہالت میں پڑا ہوا ہے، تو اعتبار جہالت کا ہوگا، اس کی ڈیٹ کا نہیں ہوگا کہ کب مسلمان ہوا تھا، پیدائش ہے کہ نہیں ہے، یہ دیکھا جائے گا اس تک صحیح واقعی دین پہنچا کہ نہیں پہنچا، علم پہنچا کہ نہیں پہنچا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ یہ شرک ہے، لیکن آپ نے نہیں کہا کہ تم مشرک ہو گئے، تم مرتد ہو گئے، اب ان کو قتل کر دو۔ کیا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا؟ نہیں، آپ نے ان کو سکھایا، آپ نے ان کو بتایا کہ دیکھو تمہارا جو جملہ ہے کتنا سیریس ہے، تمہارا جملہ جو ہے یہ ویسا ہے جیسا موسیٰ علیہ السلام کے سامنے بنی اسرائیل نے کہا تھا، یہ شرک اکبر ہے جو تم کہہ رہے ہو، یہ معبود کا مطالبہ ہے جو تم مجھ سے کر رہے ہو۔ آپ نے ان کے قول کی شرعی حیثیت اور سنگینی کا اظہار ان کے سامنے کیا، آپ نے ان پر حکم لگایا نہیں۔ تو آپ نے بتایا تم جو بول رہے ہو وہ شرک ہے، لیکن آپ نے نہیں کہا کہ تم مشرک ہو گئے۔ یہ بہت اہم مسئلہ ہے جس کو یاد رکھنا چاہیے۔ لیس کل من وقع فی الشرک یقع الشرک علیہ، یہ جملہ جو عام طور سے علماء شیخ الالبانی بھی اس کو کہتے ہیں کہ ضروری نہیں ہے کہ جو آدمی شرک میں مبتلا ہو شرک کا حکم اس پر لگایا جائے، ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کو معلوم ہی نہ ہو کہ میں شرک کر رہا ہوں، تو ایسے آدمی کو سمجھایا جائے گا، اگر سمجھانے کے بعد وہ مان لے، سمجھ میں اس کی آ جائے اور توبہ کر لے، بہت اچھی بات، بچ گیا، اس نے نہیں مانا سمجھنے کے باوجود نہیں مانا، اب یہ مشرک ہو جائے گا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے جو جاننا ضروری ہے کہ بعض اوقات ایک آدمی نہیں جاننے کی وجہ سے شرکی عمل کرتا ہے۔ آپ دیکھیے عرب سے خصوصاً اس قریب کے دور میں شرک جس نے نکال کے پھینک دیا، کون ہے وہ؟ شیخ محمد ابن عبد الوہاب۔ اور جو بھی بیچارہ شرک کو دین سمجھے ہوئے ہے، نام آتے ہی نجد کا نام آئے یا شیخ محمد ابن عبد الوہاب کا نام آئے، یہ وہابی ہیں، وہابڑے ہیں، کچھ علاقوں میں اس طرح سے بولتے ہیں، وہابڑا ہے راجستھان وغیرہ میں۔ تو ان کے بارے میں ایک بہت ہی نیگیٹو مینٹالٹی لوگوں کی ہے، انہوں نے سب مسلمانوں کو کافر کر دیے، سب کو قتل کرنا شروع کر دیا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ ان کا خود کا قول دیکھیے کشف الشبہات میں کیا کہتے ہیں، کہتے ہیں اسی قصے کے بعد میں، کہتے ہیں ہذہ القصہ تفید ان المسلم بل العالم قد یقع فی انواع من الشرک لا یدری عنہا، کہتے بعض اوقات ایسا ہوتا ہے، اس قصے سے ایک بات معلوم ہوتی ہے کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک مسلمان بلکہ ایک عالم ایسی شرک میں، ایسی چیز میں مبتلا ہوتا ہے جو شرک کی کسی قسم میں سے ہوتی ہے، اور وہ جانتا نہیں ہے کہ یہ کیا ہے۔ فتفید التعلم والتحرز، تو معلوم ہوا کہ علم اور احتیاط بہت اہم چیز ہے، معلوم ہوا اس سے علم کی اہمیت، سیکھنے کی اہمیت اور احتیاط کی اہمیت معلوم ہوتی ہے۔ وتفید ایضا، اس قصے سے یہ بھی بات معلوم ہوتی ہے کہ ان المسلم المجتہد، ایک مسلمان مجتہد اذا تکلم بکلام کفر وهو لا یدری، زبان سے ایسا کلام نکالے جو کفر کا کلام ہو لیکن اس کو معلوم نہیں ہو کہ کیا ہے، کفر ہے، فنبہ علی ذلک فتاب من ساعته انه لا یکفر انه لا یکفر، کہ کوئی اس کو مطلب زبان سے کفر کا کلمہ اس کی نکل جائے، اس کو بتایا جا رہی کفر ہے، فوراً توبہ کر لے، اس کو سمجھ میں آئے توبہ کر لے، تو ایسا آدمی کافر ہوگا نہیں ہوگا۔
تو شیخ محمد بن عبد الوہاب کا قول ہے کشف شبہات میں، انہوں نے یعنی الفصل الثالث عشر میں یہ بات کہی ہے کہ ہو سکتا ہے کسی مسلمان کی زبان سے کفریہ کلمہ نکلے لیکن اس کو معلوم نہیں ہو کہ میں جو بک رہا ہوں، میں جو کہہ رہا ہوں، یہ کفر اور شرک ہے، تو اس پر کفر کا فتویٰ لگانا چاہیے؟ نہیں، اس کو تنبیہ کرنا چاہیے، اس کو سمجھانا چاہیے، اس کو صحیح ڈھنگ سے سمجھانا چاہیے. لیکن بعض لوگ بولتے ہیں ہم نے سمجھایا اس کو لیکن پھر بھی وہ نہیں مانا. اب تو کافر بول سکتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح ہم کو ایک ویزا دے دو، ہم کو ایک پاسپورٹ دے دو، ہم کسی طرح سے اس کو، ہم کو پرمیشن دے دو اس کو کافر بنانے کی. ہمارا کام تکفیر ہے یا تعلیم ہے، تبلیغ ہے؟ ہم تبلیغ کچی کرتے ہیں، تکفیر پکی کرتے ہیں، بلکہ تبلیغ میں بھی جلدی کرتے ہیں، کسی طرح سے تبلیغ کا پیریڈ نکل جائے کہ تکفیر کا موقع آ جائے. کیا ہے مسلمان ایسا نہیں ہوتا ہے. مسلمان وہ ہوتا ہے جو دوسرے مسلمان کی بات کا اچھا مطلب لینے کی کوشش کرے، دوسرے مسلمان کو موقع دے، اس کو سکھائے، اس کی اصلاح کرے. ہاں اگر بہت ہی کفریہ بات ہے اس کا اچھا مطلب زبردستی نکالنا بھی جہالت ہے. کہ کوئی آدمی کہہ رہا اللہ دو ہے اور وہ نہیں، کچھ تو اچھا مطلب ہوگا اس میں، تو اتنا بھی نہیں. ایک کلام میں دو باتوں کے احتمالات ہیں، یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے، وہ بھی، دونوں کی گنجائش ہے. اب ایسی صورت میں فوراً غلط مطلب لے لینا یہ مناسب نہیں ہوتا ہے. کوشش کی جائے کہ اس سے پوچھا جائے کون سا مطلب ہے تمہارا، اگر اس کا غلط مطلب ہو تو سمجھایا جائے، نہیں مانتا ہے تو اب وہ کافر ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ آگے میں آ رہا ہوں اس کے اوپر. تو کسی کو سمجھائے کوئی آدمی، چلو ٹھیک ہے انہوں نے کہا کہ سمجھائے، پھر وہ مان لے تو بچ گیا، لیکن ہم نے سمجھایا اور وہ نہیں مانتا ہے تو کیا؟ تو یہ بات اتمام حجت سے تعلق رکھتی ہے کہ کسی پر حجت کب تمام ہوتی ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے، اس کو یاد رکھیے، کبھی ایسا ہوتا ہے. اب یہ پچھلے اس میں تو ہم نے دیکھا کہ بات نہیں پہنچی، بات پہنچی نہیں پہنچی، جانتا تھا آدمی نہیں جانتا تھا. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بات پہنچی لیکن اس کو سمجھی نہیں. ایسا ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے؟ ایک آدمی کو آپ نے بتایا، اس کو سمجھ میں نہیں آیا، اور سمجھ میں نہ آنے کی وجہ سے پھر وہ اسی چیز پر باقی رہے، تو وہ کافر ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ کہ کوئی آدمی کہ میں نے تو پہنچا دیا، اور بعض لوگ گمان میں کہتے ہیں ارے وہ تو عالم ہے، اس کو تو معلوم ہی ہونا چاہیے، مدرسے میں پڑھا ہے. اب بیچارہ وہ کیا پڑھا ہے اس کو معلوم ہے؟ وہ کہریاں جمع کرنے میں اس کا ٹائم جاتا تھا، پیچھے کھڑکی تھی، معلم صاحب جب لکھنے شروع کرتے تھے بورڈ پہ، پیچھے سے کود کے باہر نکل جاتا تھا اور آم توڑتا رہتا تھا. تو اس کو کیا پڑھا ہے اور معلم صاحب کیا پڑھائے اس کو؟ معلم صاحب کیسا پڑھاتے تھے کہ جب حدیثیں پڑھاتے تھے تو کہتے تھے یہ حدیث آگے آئے گی، اس کی تفصیل آگے آئے گی، اور جب پڑھتے پڑھتے آگے اس جگہ آتے تو کہتے اس کی تفصیل گزر چکی ہے. تو ایسا پڑھایا، ایسا پڑھایا. تو کتنے لوگ ہوتے ہیں جو قرآن سنت کا واضح علم ان کے پاس نہیں ہوتا ہے، وہ ڈھنگ سے پڑھے ہوئے نہیں ہوتے. آپ بتائیے، ایک آدمی مدرسے میں سے پڑھ کے نکلتا ہے، 30-40% اس کو مل گئے مارکس، پاس ہو گیا. اب 100 سوالات میں سے اس کو 35 صحیح آیا اس کے، عالم ہے کہ نہیں؟ غلط کتنے آئے؟ 65. لیکن پھر بھی کیا ہے؟ وہ عالم ہے، اس کو 65 کا علم نہیں ہے. تو عالم ہونے کا مطلب کیا یہ ہوتا ہے کہ اس کو سب معلوم ہے؟ نہیں. مدرسے میں سکھایا جاتا ہے کہ علم کیسے حاصل کرتے ہیں، سمجھ میں آئی بات؟ لیکن علم حاصل کرنے کے اصول اور ضابطے کیا ہیں؟ سیکھنے کا کیسا؟ اور بہت سارے لوگ وہاں پہ دھیان کتنے دیے، بیمار کتنے ہوئے، چھٹیاں کتنی کی، گاؤں کب گیا تھا، پڑھا کتنا، یہ سارا معاملہ یعنی اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. ایک آدمی عالم کا تصور ہی کرتا ہے اس کو سب معلوم ہوگا، ایسا نہیں رہتا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے. تو اس لیے بعض اوقات ایک آدمی زبردستی عالم بنا دیا جاتا ہے. کیوں؟ ماں باپ کو بہت ستاتا تھا. ہمارا اسٹاک عام طور سے ایسا ہوتا ہے، بہت کم والدین ہوتے جو واقعی اپنے بچوں کو دین سیکھنے کے اعتبار سے عالم بنانا چاہتے ہیں، ان کے لیے پیرنٹس کے مقاصد ہوتے ہیں بچوں کے سلسلے میں. لیکن بعض اوقات کیا ہوتا ہے، یہ پڑھتا نہیں برابر، بہت شرارت کرتا ہے، کھیلتا کودتا ہے، ٹیچر کو ہی مار پیٹ کرتا ہے،
तो इस बच्चे को क्या करो, इसके लिए एक दूसरी जगह है जहां उसको भेजा जा सकता है, वो कौन सी है? मदरसा। आखिरी स्टॉप कौन सा है सुधरने का? मदरसा। अपने बस का नहीं तो कौन संभालेगा इसको? मदरसे वाले। अब वो जाके जो सीख के आता वहां पे, कभी तो बेचारा अच्छा हो जाता हो। वाकई बहुत सारे लोग शरारती रहते हैं बचपन में, लेकिन शरारत इंटेलिजेंस की अलामत है। तो वाकई उनकी इंटेलिजेंस क्या होती है? दीन के लिए इस्तेमाल होती है, वो अच्छा आलिम बन जाता है, वो दीन के लिए लड़ने वाला बनता है, दीन की हिफाजत करने वाला बनता है। लेकिन कभी कभी फिर वो बाहर आके भी बचपन में जैसा सताता था पूरी उम्मत को, सताना शुरू करता है। तो अब उसको नहीं मालूम है, पढ़ा नहीं हो। तो ये गुमान अपने जहन से हम निकाल दें कि अगर कोई आलिम है तो उसको मालूम ही होगा। हो सकता है नहीं मालूम, हो सकता है, क्या है? नहीं मुमकिन है, हो सकता है। मुआज़ इब्ने जबल कौन थे? कयामत के दिन उलमा के सरदार होंगे। लेकिन यही मुआज़ इब्ने जबल हैं कि जो शाम गए और लौट कर आए तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या किया? सजदा किया। अब बताइए क्या कहेंगे? नहीं मालूम। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम है, इनको नहीं मालूम है। आपने कहा क्या मुआज़, ये क्या है? कहा कि अल्लाह के रसूल ऐसा है। तो आपने फिर बताया उनको, काफिर करार नहीं दिया, काफिर करार नहीं दिया, इसको याद रखिए। तो किसी पर एक आदमी जाता है और उल्टी सीधी नीम हदीस बयान करके और अपनी तरफ से उसकी कुछ भी तशरीह बयान करता है, और बाद औकात इसके खुद चेहरे पर दाढ़ी नहीं होती है और बहुत कुछ अपनी तरफ से उल्टा सीधा बता देता है, अधूरा इल्म पेश करता है और समझता है कि मैंने नबियों वाला इल्म पहुंचा दिया, मैंने हक अदा कर दिया तबलीग का। और फिर अगर कोई नहीं मानता है इसकी सूरत और इसकी हालत को देख के कि ये हमको सिखाएगा, इतने बड़े बड़े उलमा पागल है क्या? इसको जुमा जुमा आठ दिन पहले नमाज नहीं पढ़ता था, आज पढ़ना शुरू की, अब आके हमको बता रहा है ये शिर्क कुफ्र है, इसकी बात हम माने कि इतने बड़े बड़े लोगों की बात माने? तो ऐसा आदमी जो है इसकी बात को समझ नहीं पाता है, क्योंकि इसने समझाया भी सही तरीके से नहीं है। एक हदीस बोलेंगे तो बोलने नहीं आएगी उसको। अब इसके बाद ये समझता है मैंने ना पहुंचा दिया, बाद औकात उसने सही ढंग से पहुंचाया नहीं, मजीद और कंफ्यूज कर दिया उसको। तो हुज्जत तमाम होना जरूरी है या नहीं, या सिर्फ बात का पहुंचना काफी है? हुज्जत का तमाम होना जरूरी है और बात का समझना और वाजे होना जरूरी है। अगर किसी आदमी के सामने कोई बात पेश की गई और उसको समझी नहीं, इस वजह से उसने उसको कबूल नहीं किया, तो उसको काफिर करा दिया जा सकता है? नहीं। ये कुरान और सुन्नत से ही बात सामने आती है कि बात पहुंचना भी चाहिए और वाजे होना भी जरूरी है। देखिए कितना मुश्किल होता जा रहा है तकफीर। हम तो समझते थे बहुत, ये क्या है, आसान है, इतना आसान नहीं है। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है सूरह अल इसरा आयत नंबर 15 में, वमा कुन्ना मुअज्जिबीना हत्ता नबअथ रसूला, वमा कुन्ना मुअज्जिबीना हत्ता नबअथ रसूला, और हम अजाब नहीं देते किसी कौम को, किसी शख्स को, और हम अजाब नहीं देते हैं यहां तक कि हम अपना रसूल न भेज दें। जब तक हम रसूल नहीं भेजते हैं किसी कौम को अजाब नहीं देते हैं। यानी रसूल आता है, पैगाम पहुंचाता है, फिर पैगाम के पहुंचने के बाद कौम उसको रद्द कर देती है। जब रद्द कर देती है तो अल्लाह के यहां मुजरिम बन जाती है, और जब रद्द कर देती है तो फिर अल्लाह उसको हमको क्या देता है? सजा देता है, अजाब देता है। ये अल्लाह का कायदा है। बगैर रसूल भेजे कोई गुनाह कर रहा है, उस गुनाह पर अल्लाह उसको सजा देता है? नहीं। इसीलिए इब्ने कथीर इस आयत की तफसीर में जिक्र करते हैं कतादा का कौल। इब्ने जरीर तबरी ने इसको जिक्र किया है। कतादा ताबी कहते हैं, इन अल्लाह तबारक व तआला लैसा युअद्दिबु अहदन हत्ता यस्बिक इलैहि मिन अल्लाह खबर। अल्लाह ताला किसी को अजाब नहीं देता है जब तक कि अल्लाह की तरफ से उसके पास कोई खबर ना पहुंचे। औ यातीही मिन अल्लाह बय्यिना, या अल्लाह की तरफ से उसके पास कोई दलील ना पहुंचे तब तक अजाब नहीं देता है। वलैसा मुअद्दिबन अहदन इल्ला बिदंबिही, अल्लाह ताला गुनाह के बगैर किसी को अजाब नहीं देता है, गुनाह के बगैर अजाब नहीं देता है। इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने ये बात बयान की है कि यहां पर एक मसला है, इसको समझना है कि क्या हक का सुनना लाजिम है या अक्ल भी इंसान के लिए काफी है। बाद वो क्या बोलते हैं,
کہ انسان کی فطرت میں ہے اللہ ایک ہے، اسلام حق ہے اور سب ہے، تو چاہے کوئی نبی اس کے پاس پہنچے نہیں پہنچے، اس کی عقل اس کے اوپر حجت ہے، کیا اسلام میں ایسا ہے؟ یا رسول آنے کے بعد ہی آدمی مومن کافر ہوتا ہے؟ کیا رسول آنے کے بعد ہی ایک آدمی مجرم ہوتا ہے یا بچنے والا ہوتا ہے؟ رسول کا آنا ضروری ہے یا نہیں اتمام حجت کے لیے، حجت تمام ہونے کے لیے، یا آدمی کی عقل ہی کافی ہے اس کے لیے حجت؟ اس کو سمجھتا نہ انسان ہے نہ وہ، بہت سارے لوگ ایسا بولتے ہیں اللہ نے عقل دیا نہ، اور کیا سمجھانے کی ضرورت ہے اس کو، عقل نہیں ہے کیا اس کو؟ تو اس طرح سے لوگ عقل کو حجت مانتے ہیں، عقل کو حجت معتزلہ مانتے ہیں، اہل السنہ والجماعہ نہیں ہے، اس کو یاد رکھیے، عقل حجت ہے. کوئی بولے ہاں تو کس کی، نانا کی یا دادا کی، دونوں کی عقل سیم ہے کیا؟ نہیں، دونوں کی عقل سیم نہیں ہے، باپ کی یا بیٹے کی، کس کی عقل، ہر ایک کی عقل الگ رہتی. تو عقل اگر حجت مان لی جائے تو کس کی عقل، یہ دوسرا سوال آئے گا جو پہلے سے زیادہ مشکل ہے. اور یہ اگر جواب دے آدمی تو یہ چیک کرنا پڑے گا اس کی عقل صحیح ہے کہ نہیں ہے. تو عقل حجت ہے نہیں ہے. حجت کیا ہے؟ وہ علم ہے جو اللہ کی طرف سے رسول لے کر آتے ہیں، یہ حجت ہے، یہ دلیل ہے، عقل دلیل نہیں ہے. عقل ذریعہ ہے سمجھنے کا. عقل کیا ہے؟ ذریعہ ہے سمجھنے کا، کہ عقل کے ذریعے سے ہم سمجھتے ہیں، لیکن عقل دلیل نہیں ہے کہ جو عقل میں آ گیا وہ صحیح رہتا. عقل کو اچھا لگا تو اچھا، عقل کو برا لگا تو برا. تو سود بھی حلال ہوگا، جادو بھی صحیح ہو جائے گا، زنا بھی حلال ہو جائے گا، چوری جھوٹ عقل مندی کی دلیل ہوگی. چوری کرنا آسان ہے، آدمی کراٹا لے رہا ہوگا اور چلتے چلتے میں چوری کر لیا، جیب غائب، جیب میں ہاتھ ڈالا باہر، کتنا عقل مند ہے، اس سے زیادہ یہ عقل مند ہے. تو عقل ہے، وہ عقل میں آتا ہے، یہ محنت کی کمائی ہے بھائی، ہاتھ کی صفائی ہے، ہاتھ کی صفائی محنت کی کمائی. جھوٹ بولنا عقل مندی کی دلیل ہو جائے گی، اور اچھا ہو جائے گا کہ ایک آدمی جھوٹ بول کے اپنا بزنس چلائے. تو آپ بتائیے، عقل میں کچھ چیزیں آتی ہیں لیکن شریعت اس کے خلاف ہوتی ہے، شریعت اس کے خلاف ہوتی ہے. تو آدمی کی عقل ناقص ہونے کی وجہ سے کچھ چیزیں اس کو اچھی دکھائی دیتی ہیں. تو یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ اچھا کیا ہے برا کیا ہے، اللہ نے اپنی شریعت اور اپنا دین بھیجا، انسان خود اپنی عقل کی بنیاد پر فیصلہ کر سکتا ہے؟ نہیں، وہ غلطی کرے گا. اس لیے اللہ نے دین بھیجا کہ بتائے صحیح کیا غلط کیا، اچھا کیا برا کیا ہے، اچھا کیا ہے برا کیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، رسلاً مبشرین و منذرین، اللہ نے رسول بھیجے خوشخبری دینے والے اور خبردار کرنے والے، لئلا یکون للناس علی اللہ حجت بعد الرسل، تاکہ لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں رسولوں کے آ جانے کے بعد کوئی حجت، کوئی دلیل، کوئی عذر باقی نہ رہے. اس کو سمجھیے، اللہ نے کیا بھیجے؟ رسول جو خوشخبری دیتے تھے جنت کی، نیک اعمال کے اوپر، اور خبردار کرتے تھے جہنم سے، برے اعمال کی وجہ سے. کیوں بھیجے؟ اللہ نے وجہ بتائی، لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسول، تاکہ اس لیے بھیجے تاکہ رسولوں کے آ جانے کے بعد لوگوں کے پاس اللہ کے مقابلے میں کوئی ایکسکیوز، کوئی دلیل، کوئی عذر باقی نہ رہے. یعنی لوگ یہ نہ کہے ہم کو تو معلوم ہی نہیں، ہمارے پاس تو کوئی آیا ہی نہیں. تو معلوم ہوا کہ جب رسول آ جاتے ہیں اور پیغام پہنچا دیتے ہیں تو لوگوں پر حجت تمام ہو جاتی ہے، لیکن رسول نہیں آئے اور پیغام نہیں پہنچا تو حجت تمام ہوئی نہیں ہوئی، اس کی عقل دلیل ہے اس کے لیے نہیں. جب تک کہ رسول نہیں آتے ہیں وہ مجرم نہیں بنتا ہے نہیں ماننے کی وجہ سے. ایک آدمی شراب پیتا ہے، اس کے پاس رسول آئے نہیں، کیا وہ شراب کی وجہ سے گناہگار ہوگا؟ نہیں. کوئی آدمی دور دراز کے کسی علاقے میں ہے، اس کو کسی نے بتایا نہیں کہ بھائی شراب پینا حرام ہے، سود حرام ہے. کتنے شہروں میں لوگ ہوتے ہیں جن کو نہیں معلوم ہوتا ہے، نہیں معلوم، کیا وہ گناہگار ہے؟ نہیں. کیا شراب پینا حرام ہے؟ ہاں، لیکن کیا وہ گناہگار ہے اس کو معلوم ہی نہیں ابھی تک. شراب پینے کا گناہگار نہیں ہے، لیکن علم حاصل نہیں کرنے کا گناہگار ہے. سمجھ میں آ رہی بات، فرق؟
शराब पीने का गुनाहगार नहीं है क्योंकि जानता नहीं है, लेकिन इल्म नहीं हासिल करने का गुनाहगार है अगर ये मालूम हो कि इल्म हासिल करना जरूरी है। तो इसलिए इस आयत के ज़िमन में कुर्तुबी मुफस्सिर हैं अपनी तफसीर में कहते हैं वफी हादा कुल्लुहु दलीलुन वाज़िह, इस सारी बहस में वाज़ दलील है किस बात की, अला अन्नहु ला यजिबु शैउन मिन नाहियतिल अक्ल, कि कोई चीज सिर्फ अकल में आ जाने की वजह से लाजिम नहीं हो जाती है। आदमी की अकल बोलती है कि ये होना चाहिए तो क्या ये लाजिम हो जाता है उस पर, नहीं, जब तक कि अल्लाह की तरफ से उस पर दलील अल्लाह की तरफ से ना आए। तो किसी की अकल उसके लिए काफी दलील है, नहीं है, अल्लाह की तरफ से इल्म आ जाना उसके लिए दलील है। जैसे बाज वो कहते हैं इतना समझना मांगता ना हो कि बुजुर्ग के आगे नहीं झुकना चाहिए, इतना तो हर एक को समझता है, कुछ लोगों को नहीं भी समझता, इसका समझना काफी नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको नहीं समझता है, जिनको नहीं समझता है, जब तक कि उस तक इल्म नहीं पहुंचता है उसके वो मुजरिम नहीं बनता है, जब तक इल्म नहीं पहुंचता है मुजरिम नहीं बनता है। इसीलिए कहते हैं इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं वह अयदन फइन्नल किताब व सुन्नत قد دل على ان الله لا يعذب احدا الا بعد ابلاغ الرساله, कहते इसलिए कि किताब और सुन्नत से बात वाज़े होती है कि अल्लाह ताला किसी तक पैगाम पहुंचाए बगैर उसको अजाब नहीं देता है, किसी को अजाब नहीं देता है जब तक कि उस तक पैगाम न पहुंचा दे। فمن لم تبلغه جملة لم يعذبه رأسا ومن بلغته جملة دون بعد التفصيل لم يعذبه إلا على إنكار ما قامت عليه الحجة الرسالية। देखिए दो हालत है, किसी तक खबर मुजमल तौर पर पहुंची, इस्लाम पे अमल करना चाहिए, इस्लाम दीन है, बस इतना पहुंच गया, लेकिन इस्लाम में क्या क्या है ये नहीं पहुंचा, तो उस पर क्या क्या हुआ, उसको क्या मालूम पड़ा, इस्लाम ही पर जीना चाहिए, इस्लाम ही पर मरना चाहिए, ये मुजमल है, ये बात उस तक पहुंची, अब इस पर लाजिम हुआ कि वो इस्लाम को आप मान के जिए, लेकिन इस्लाम के सारे अहकाम उस तक पहुंचे नहीं पहुंचे। तो जिस जिस बात का वो इल्म रखता है उस बात का मानना उस पर लाजिम है, लेकिन जरूरी नहीं कि कोई बात वो नहीं जानता है तो भी उसको उसका मुकल्लब बनाकर उसका गुनाहगार उसको बना दिया जाए। समझ में आ रही बात, जो बात मुजमल तौर पर जाना, मसलन रसूलों पर ईमान लाना चाहिए, नबियों पर ईमान लाना चाहिए, यह आदमी मुजमल तौर पर मत भाई हम सारे नबियों को मानते हैं, सारी किताबों को मानते हैं, अब किसी रसूल का नाम वो ना जानता हो, कोई आदमी कहे कि फुला को जानता है, कहे कौन है, मैं नहीं मानता इनको, इनको नबी मानता है, बोले नहीं मानता, क्यों, उसके पास दलील नहीं पहुंची कि ये फुला नाम के रसूल गुजरे हैं, फुला नाम के नबी गुजरे हैं, उस तक अभी तक वो इल्म नहीं पहुंचा है, उसको नहीं बताया किसी ने कि ये नबी है ये रसूल है, अब उसने उस नाम वाले शख्स का इनकार कर दिया कि मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता ऐसे नाम का कोई रसूल है, क्या काफिर होगा वो, नहीं होगा, क्यों, इसलिए कि उसके पास वो इल्म पहुंचा नहीं पहुंचा। तो जिसके पास मुजमल इल्म पहुंचा वो मुजमल इल्म का मुकल्लफ है, और जिस तक तफसीली इल्म पहुंचा, जैसे जैसे, देखिए इस बात को याद रखिए, जैसे जैसे दीन की बातें मालूम होती चली जाएंगी वैसा वैसा ईमान उसको लाता रहना पड़ेगा। इसीलिए हमारा अकीदा कि ईमान बढ़ता है, ईमान बढ़ता है कि तस्दीक कई चीजों को मानता चला जाएगा, उसकी तस्दीक क्या होगी, बढ़ती जाएगी, उसका ईमान बढ़ता जाएगा, लेकिन जब तक कि वो जानता ही नहीं है उसका मुकल्लफ है नहीं है। आप बताइए फरिश्तों के नाम, फरिश्तों की तफासिल, कोई आदमी उसको मालूम ही नहीं कि फुला फरिश्ता ऐसा भी है, अब क्या उसका ईमान खराब है, क्या वो काफिर है, अगर कोई आदमी उसको बता दे लेकिन दलील से ना बताए और बस ऐसे ही बोल दे और वो ना माने, क्या काफिर होगा, नहीं काफिर नहीं होगा, जब तक कि उस पर साबित होने के बाद वो उसका इनकार नहीं करता है। हो सकता है वो ये बात समझे कि झूठ बोल रहा है, उसके नजदीक मोतबर ना हो, तो उसके सिर्फ इस तरह से इनकार करने की वजह से काफिर नहीं होता। तो इत्माम हुज्जत लाजिम है, बगैर इत्माम हुज्जत के कोई आदमी काफिर नहीं होता है।
اور قیامت میں جتنے لوگ جہنم میں جائیں گے ان میں سے کوئی ایسا آدمی نہیں ہوگا جو نہیں جانتا ہو اور اس کو جہنم میں ڈال دیا گیا ہے. جو بھی جہنم میں جائیں گے وہ سب ایسے لوگ ہوں گے جن کو معلوم تھا کہ ہم کیا کر کے آئے ہیں, جن کو معلوم تھا ہم کیا کر کے آئے ہیں. اللہ تعالیٰ سورہ ملک میں آیت نمبر 8 سے 9 تک فرماتا ہے, کلما القیا فیہا فوج سألہم خزنتہا الم یأتکم نذیر. جب بھی کوئی جماعت جہنم میں ڈالی جائے گی, جب بھی کوئی فوج جہنم میں ڈالی جائے گی, ان سے جہنم کا داروغہ پوچھے گا, الم یأتکم نذیر, تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں ہے؟ کیسا تم کیسے لوگ جہنم میں جا رہے ہیں, کوئی ڈرانے والا آیا نہیں تھا تمہارے پاس؟ الم یأتکم نذیر. قالوا بلا, وہ کیا کہیں گے, بلکہ آیا تھا, قد جاءنا نذیر, ہمارے پاس آیا تھا کوئی خبردار کرنے والا, جہنم سے ڈرانے والا, شرک اور کفر سے ڈرانے والا آیا تھا ہمارے پاس. فکذبنا, لیکن ہم نے اس کو جھٹلایا, ہم نے اس کی بات مانی نہیں. وقلنا ما نزل اللہ من شيء, اور ہم نے کہہ دیا اللہ نے کچھ نازل نہیں کیا ہے, ہم نے کہہ دیا کہ اللہ نے کچھ نازل نہیں کیا ہے. ان انتم الا فی ضلال کبیر, بلکہ تم خود ایک بڑی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. ہم نے حق لانے والوں کی بات کا انکار کر دیا, اور نہ صرف یہ کہ اس کو قبول نہیں کیا بلکہ حق لانے والوں ہی کو گمراہ کر دیا, انہیں کو گمراہ قرار دے دیا. تو نتیجے میں کیا ہوا, جہنم میں. تو اللہ نے یہاں پر کہا کلما القیا فیہا فوج, جب بھی کوئی جماعت اس میں داخل کی جائے گی داروغہ پوچھے گا, تمہارے پاس ڈرانے والا نہیں آیا, کوئی ایک جماعت بھی ایسی نہیں ہوگی جو یہ نہیں کہے گی کہ کوئی آیا نہیں تھا. معلوم ہوا جہنم میں وہی جائے گا, جہنم میں وہی جائے گا جس کے پاس ڈرانے والا, سمجھانے والا, بتانے والا آیا تھا. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے پاس وہی آدمی جہنم کا اور کفر اور شرک والا ہے جس کے پاس کوئی بتانے والا آیا تھا. اگر نہیں جانتا ہے تو اللہ کے نزدیک وہ کافر مشرک ہے نہیں ہے. یہاں ایک تھوڑا سا شبہ لوگوں کو پیدا ہوتا ہے, وہ کہیں گے اس کا مطلب پھر کوئی کافر ہے ہی نہیں دنیا میں, ایسے کتنے لوگ ہیں جن کے پاس اسلام نہیں پہنچا ہے, تو کیا وہ مسلمان ہیں یا کافر ہیں, کیا ہے ان کو کیا ماننا ہے؟ اس میں دو باتیں اچھی طرح سے سمجھ لیں, جو ابھی تک سو رہے تھے وہ جاگ جائیں, کیونکہ یہاں سے جاگنا ضروری ہے. ایک وہ لوگ ہیں جو اسلام پر پیدا نہیں ہوئے, یعنی اسلامی گھر میں, ورنہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے بچہ, لیکن وہ اسلامی گھر میں پیدا نہیں ہوئے اور وہ کفر ہی پر جیے, تو ان پر اسلام کا حکم نہیں لگایا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ آدمی مسلمان کب ہوتا ہے, جب اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ کا اقرار کرے, تب جا کے آدمی کیا ہوتا ہے, مسلمان. جو ایک کلمہ پڑھتا نہیں وہ مسلمان ہے نہیں ہے. آخرت میں کیا ہوگا وہ اللہ کو معلوم, حق پہنچا نہیں پہنچا وہ اللہ کا معاملہ ہے, لیکن دنیا میں مسلمان کس کو کہتے ہیں, جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرتا ہے. تو ہم جس مسئلے پہ بات کر رہے ہیں وہ کیا ہے, ایک آدمی لا الہ الا اللہ کہتا ہے, اب اس کے بعد وہ شرکی عمل کرتا ہے تو کیا کافر ہو گیا کہ نہیں ہوا, یہ الگ مسئلہ ہے. اور وہ لوگ جو اسلام کو مانتے ہی نہیں, جو پہلے سے کیا ہیں, اسلام سے باہر ہیں, ان کے بارے میں مسلمان ہے کہ نہیں کہ بحث ہم کر ہی نہیں رہے, وہ مسلمان ہے ہی نہیں. سمجھ میں آئی بات, وہ مسلمان نہیں ہے. بعض بولتے نا کافر کو بھی کافر مت بولو, پھر کیا بولو, مومن بولو, کافر کو کافر مت بولو. حدیث میں کیا ہے, اگر کافر کہے, اگر واقعی وہ کافر ہو تو ٹھیک, ورنہ اس پر لوٹے گا. یعنی کافر کو کافر بولنا اس صورت میں جائز ہے جب واقعی وہ کافر ہو. سمجھ میں آئی بات, تو یا تو مومن ہے یا تو کافر ہے. کافر کوئی گالی ہے نہیں, کافر انکار کرنے والا ہے. کافر کے معنی کیا ہے, جو نہیں مانتا. جو آدمی اسلام نہیں مانتا اس کو کیا بولے, مانتا مانتا, اس کو مت بولو اسلام کو نہیں مانتا ہو. ارے نہیں مانتا ہوں, منہ سے بول رہا ہے آپ نے, میں اسلام کو نہیں مانتا ہوں, میں کسی اور دین کو مانتا ہوں. آپ بول رہے مت بولو اسلام کو نہیں مانتا. کافر کے معنی ہے انکار کرنے والا, جو اسلام کا انکار کرتا ہو اس کو مسلم بول سکتے ہیں. مسلم کون ہے, جو اسلام کو مانتا ہو.
تو مسلم اسی کو کہا جائے گا جو اسلام کو مانتا ہے. لیکن ایک آدمی مسلم ہونے کے بعد جب ایسا کام کرتا ہے جو شرک اور کفر والا ہو, تو اب اس کے بارے میں کیا بولیں؟ تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ معلوم ہے کہ نہیں, پہلے دیکھو اس کو کہ جو کر رہا ہے وہ شرک ہے کفر ہے. اگر معلوم ہے لیکن سمجھا نہیں ہے تب بھی تھوڑا رکو, اس کو سمجھاؤ, اس کو سمجھاؤ. سمجھنے کے بعد اگر وہ پھر اس کا انکار کرے تو اب کیا ہو جاتا ہے؟ کافر ہو جاتا ہے. تو یہاں پر ایک بات ہم نے معلوم کی, وہ یہ کہ جو لوگ بھی جہنم میں جائیں گے وہ ایسے ہی ہوں گے جن کے پاس بتانے والے آئے تھے. تو جو لوگ جن کے پاس کوئی بتانے والا نہیں آیا وہ جہنم میں نہیں جائیں گے جب تک کہ ان کے پاس بتانے والا آتا نہیں ہے. اسی لیے ابن کثیر اس آیت کے ضمن میں کہتے ہیں یذکر تعالی عدلہ فی خلقہ, اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے بارے میں عدل ذکر کر رہا ہے, اللہ کا انصاف دیکھو, اللہ کا عدل دیکھو. وانه لا يعذب احدا الا بعد قيام الحجه عليه, کہتے ہیں کہ وہ کسی کو عذاب نہیں دیتا ہے جب تک کہ اس پر حجت تمام نہیں کرتا ہے. وارسال الرسول الیہ, اور جب تک کہ اس کے پاس کوئی پیغام والا بھیجتا نہیں ہے, جب تک کسی کے پاس رسول نہیں آتا, پیغام نہیں آتا اس کے پاس, تب تک کہ وہ اللہ کے نزدیک عذاب کا حقدار نہیں بنتا ہے. یہاں پر یہ مسئلہ کہ پیغام آنے کے بعد, پیغام تو آ گیا اس کے پاس پھر بھی نہیں مانا, پھر بھی شرک کیا, پھر بھی کفر کیا, تو آئیے ایک اور حدیث دیکھتے ہیں جس سے بات اور واضح ہوتی ہے. امام احمد اور ابن حبان نے ایک حدیث نقل کی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اربعۃ یحتجون یوم القیامہ, چار آدمی ہیں جو قیامت کے دن اللہ سے احتجاج کریں گے, پروٹیسٹ کریں گے, حجت کریں گے. چار لوگ ہیں قیامت کے دن حجت کریں گے, کون ہیں چار لوگ؟ رجل اصم, بہرا آدمی, ورجل احمق, پاگل آدمی, ورجل حرم, بوڑھا, ایک دم بوڑھا, ورجل مات فی الفترہ, اور وہ آدمی جو فترہ میں مرا. چار آدمی کون کون ہے؟ یاد رکھیے اس حدیث کو, بہت سے لوگوں کے دلوں کے وسوسے دور کرنے والی حدیث ہے. رجل اصم, بہرا آدمی جو سنتا نہیں ہے. دو, ورجل احمق, پاگل آدمی, مجنون. نمبر تین, ایک دم بوڑھا آدمی جس کو کچھ تمیز باقی نہیں رہتی, اتنا بوڑھا ایک دم, جس کے نواسے بھی سامنے آئے تو وہ کس کا بیٹا رہتا, ایسے بھی ہو جاتی عمر آدمی کی, اور گھڑی ہاتھ میں رہتی ہے, ایک ہاتھ میں دوسرے ہاتھ میں ڈھونڈتا گھڑی کہاں گئی میری, چشمہ رہتا یہاں لگایا ہوا پورے گھر میں ڈھونڈتے, ایسا ہو جاتا ہے. ایک وقت آتا ہے, ایسی وقت ایک عمر آتی ہے, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے ایسی عمر سے, اور ایسے لوگ جو اس عمر میں پہنچ جائے مسلمان, اللہ ان کو بہتر بدلہ عطا فرمائے. تو ایک آدمی وہ ہوگا جو بہرا ہوگا, دوسرا پاگل ہوگا, تیسرا ایک دم بوڑھا آدمی ہے, ایک دم نحیف ضعیف بوڑھا ہو چکا ہے. ورجل مات فی الفترہ, اور وہ آدمی جو فترہ میں مرا ہے. فترہ اس پیریڈ کو بولتے ہیں جو دو نبیوں کے رسولوں کے بیچ میں ہوتا ہے جس میں کوئی نبی نہیں تھا, ایسا پیریڈ جس میں کوئی نبی نہیں تھا, کوئی بتانے والا نہیں تھا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ فترہ. چاروں کیا کریں گے؟ اللہ کے سامنے ہم نہیں, ایسا پروٹیسٹ کریں گے. فاما الاصم فيقول یا رب لقد جاء الاسلام وما اسمع شيئا, بہرا کہے گا اللہ اے میرے رب اسلام آیا لیکن میرے کو سننے نہیں آیا, اسلام کا پیغام آیا تھا, اسلام آیا تھا, میں نے سنا ہی نہیں اسلام کے پیغام کو, تو پھر میں کیسے جہنم میں جاؤں؟ میں نے اسلام کا پیغام سنا نہیں, اسلام آیا کہ نہیں لیکن سنا نہیں, سنا نہیں. وَأَمَّا الْأَحْمَقُ فَيَقُولُ يَا رَبْ قَدْ جَاءَ الْإِسْلَامُ وَالصِّبْيَانُ يَحْذِفُونَنِي بِالْبَعْرِ, اے میرے رب, پاگل بول رہا ہے, اسلام آیا لیکن
बच्चे मुझको क्या करते थे, मेंगनियां मारते थे, यानी पत्थर मारते थे, मेंगनी मारते थे ऊंट की या जानवरों की। तो मुझको तो तमीज ही नहीं थी कोई चीज की, सही क्या है गलत क्या है। इस्लाम आया लेकिन मेरा तो यह हाल था कि लोग मुझको पत्थर मारते थे, बच्चे मुझको मजाक करते थे, मेंगनियां मारा करते थे, तो मैं कैसा समझ में आता इस्लाम क्या है। वह अमल हरिम फयकूल रब्बी लकद जा अल इस्लाम वमा अकिल। और जो एकदम बूढ़ा आदमी था जिसकी अकल भी कदरे खराब हो चुकी थी, वो कहेगा ला इस्लाम आया लेकिन वमा अकिल, मेरी अकल ही ठिकाने नहीं थी, मेरे को तो कुछ समझ में नहीं आता था, मेरे को कुछ समझ में नहीं आता था, मुझे कुछ समझ में नहीं आता था। वह अमल लबी मा तफिल फतरा फयकूल रब्बी मा अतानी लक रसूल। चौथा कौन बचा अभी, जो फतरा में मरा, वो कहेगा अल्लाह मा अतानी लक रसूल, मेरे पास तो कोई पहुंचाने वाला आया ही नहीं। तो टोटल कितनी कैटेगरी हुई, एक सुना नहीं, आया सुना नहीं, दूसरा आया पागल था होश में ही नहीं था, तीसरा आया लेकिन समझ में कुछ आता था, तमीजी खत्म हो गई थी, अकल ही काम सही नहीं करती थी, और चौथा आया ही नहीं। आया सुना नहीं, आया समझा नहीं, आया ही नहीं, अल्लाह इनका फैसला क्या करेगा, अल्लाह ताला क्या फैसला करेगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फयाखुदु मवाफीकहुम लयुतीउन्नहु, अल्लाह उनसे वादा लेगा, ठीक है मानोगे, अब मानोगे, तब नहीं आया ना, अब तो सब सही है, अब मानोगे, उनसे अल्लाह वादा लेगा, अहद लेगा, अब मानोगे, वादा करेंगे वो लोग। फयुरसिलु इलैहिम रसूलन अन यदखुलुन नार, अल्लाह उनके पास पैगाम किसी को दे के भेजेगा और हुक्म देगा, ठीक है आप मेरी मानोगे, हाँ जो बोलूंगा मानोगे, हाँ मानेंगे, कूदो जहन्नम की आग में, जहन्नम में कूद जाओ, उनको हुक्म दिया जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं फवल्लज़ी नफ्सी बियदि, कसम उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, लौ दखलूहा कानत अलैहिम बर्दन व सलामा, अगर वो उस जहन्नम की आग में दाखिल हो जाए, वो जहन्नम की आग उनके लिए बर्दन व सलामन हो जाएगी, ठंडी हो जाएगी, सलामती वाली हो जाएगी। किसके लिए था ये, कुलना या नारु कूनी बर्दन व सलामन अला इब्राहिम, लेकिन वो आग किधर की थी, दुनिया की थी कि आखिरत की थी, मखलूक की भड़काई हुई थी वो, और ये आग कौन सी है, ये आग भी उनके लिए क्या हो जाएगी, क्यों, अल्लाह का हुक्म उन्होंने पूरा किया है, अल्लाह के अजाब से अल्लाह के सिवा कोई बचा सकता है नहीं, आग में जा रहे हैं लेकिन बच रहे हैं, क्यों, उन्होंने अल्लाह के हुक्म को पूरा किया। और कसम खा के कौन बोल रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, अगर उस आग में दाखिल हो जाए वो आग उनके लिए बर्दन और ठंडक और सलामती बन जाएगी। इसको इमाम इब्न हिब्बान और मुस्नद अहमद में इमाम अहमद ने रिवायत किया है। अब कोई आदमी को यहां शक ये पैदा हो सकता है, एक बात तो इससे साबित हुई कि जिन लोगों तक पैगाम नहीं पहुंचा या पहुंचा लेकिन समझ में नहीं आया किसी उज्र की वजह से जो अल्लाह के पास काबिले कबूल था, ऐसे लोग इनका आखिरत में क्या होगा, इनका हिसाब, इनको अल्लाह की तरफ से आखिरत में इम्तहान उनका लिया जाएगा, जो अल्लाह की मान लेंगे बच जाएंगे, नहीं मानेंगे जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। एक और रिवायत है जिससे और ये हदीस वाजे होती है, कोई आदमी आए ना समझे, हाँ इससे इतना तो मालूम होता है कि वो लोग जहन्नम में कूद जाएंगे तो जहन्नम उनके लिए क्या हो जाएगी, सलामती और ठंडक वाली हो जाएगी, तो उनकी जन्नत जहन्नम में ही होगी, क्योंकि हदीस में क्या उनके लिए क्या हो जाएगी, अब वो आग में ही ठंडे रहेंगे, ऐसा है नहीं, आगे आइए और रिवाज है। इमाम अबू याला और बज्जार ने एक रिवायत नकल की है जो शेख अल अल्बानी ने सहीह में जिक्र किए, सही रिवायत है, फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
یؤتا باربعۃ یوم القیامہ، چار آدمی قیامت کے دن لائے جائیں گے، بالمولود والمعتوه ومن مات فی الفترہ والشیخ الفانی. مولود جو بچہ پیدا ہوا ہے، جو ایسے وقت میں پیدا ہوا یعنی پیدا ہوتے ہی جو مر گیا، والمعتوه اور ایسا آدمی جس کی عقل خراب ہو گئی تھی، ومن مات فی الفترہ جو فترہ میں مرا ہے، فترہ آپ جانتے ہیں جس میں کوئی نبی نہیں تھا، والشیخ الفانی اور ایسا بوڑھا آدمی جس کی عقل خراب ہو چکی تھی، یعنی ایسا بوڑھا آدمی جس کی عقل میں فتور آ گیا تھا، اختلاط پیدا ہو گیا تھا. کلہم یتکلمو بحجتہ، ہر ایک اپنی حجت سے اللہ سے کلام کرے گا. فیقول الرب تبارک و تعالی لعنق من النار، اللہ تعالی جہنم میں ایک گردن ہوگی، ایک لمبی گردن ہوگی، ایک مخلوق جہنم میں، جو بھی اللہ کا عذاب ہے، اللہ ان سب کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ جہنم میں ایک گردن کو حکم دے گا، ابرز، ظاہر ہو جا. ویقول لہم انی کنت ابعث الی عبادی رسلا من انفسہم، ان لوگوں سے کہے گا میں اپنے بندوں کے پاس اپنی طرف سے رسول بھیجا کرتا تھا. وانی رسول نفسی الیکم ادخلوا ہذہ، میں خود تمہارے لیے کیا ہوں، پیغام میں خود تم کو پہنچا رہا ہوں، یعنی میرا پیغام میں خود تم کو دے رہا ہوں کہ تم خود جہنم میں چلے جاؤ. قال فیقول من کتب علیہ الشقاء، جس پر شقاط لکھی جا چکی ہے، یعنی جس کا انجام کیا ہے، جہنم ہی ہے، وہ کیا کرے گا. فیقول من کتب علیہ الشقاء، شقاء یا رب انا ندخلها ومنها کنا نفر، ہم اس میں کیسا جائیں آگ میں، دنیا میں تو آگ سے ہم بھاگتے تھے، ہم آگ میں کیسا چلے جائیں، اور وہ آگ میں داخل نہیں ہوں گے. اللہ کے حکم کے باوجود اللہ کہہ رہا ہے جاؤ آگ میں، لیکن نہیں جائیں گے آگ میں. قال ومن کتب علیہ یعنی یا رب انا ندخلها ومنها کنا نفر، اللہ ہم کیسے اس میں چلے جائیں، دنیا میں تو آگ سے ہم بھاگتے تھے. قال ومن کتب علیہ السعادہ، اور جس پر سعادت لکھ دی جا چکی ہے، اللہ کے علم میں ہے کہ یہ کامیاب ہونے والا ہے، یمضی فیقتحم فیہا مسرعا، اور وہ اپنے آپ کو اس آگ میں کیا کرے گا، جھونک دے گا اللہ کے حکم پر، چلا جائے گا یہاں تک کہ آگ میں داخل ہو جائے گا. قال فیقول اللہ تعالی، اللہ تعالی فرمائے گا، انتم لرسولی اشد تکذیبا و معصیتا، تم میرے رسول کی تو اور زیادہ نافرمانی کرتے، اور زیادہ جھٹلاتے، تم میری بات نہیں مان رہے ہو، میرے بتانے پر تم نہیں مان رہے ہو، بتاؤ تم میرے رسولوں کی کیا مانتے ہیں. اور آپ فرماتے ہیں فَيَدْخُلُ هَؤُلَاءِ الْجَنَّةِ وَهَؤُلَاءِ النَّارِ، تو یہ جنت میں جائیں گے اور یہ جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے. تو جو لوگ آگ میں جائیں گے وہ کہاں جائیں گے، جنت میں، جو آگ میں نہیں جائیں گے وہ کہاں جائیں گے، آگ میں، جو آگ میں نہیں جائیں گے وہ آگ میں جائیں گے، اور جو آگ میں جائیں گے وہ آگ سے بچیں گے. کیوں، اللہ کا حکم انہوں نے پورا کیا ہوگا. تو اس کو امام ابو یعلیٰ اور بزار نے روایت کیا، اور یہ حدیث صحیح ہے، صحیحہ میں شیخ الالبانی نے اس کو ذکر کیا ہے. تو اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ بعض اوقات ایک آدمی تک حق نہیں پہنچتا ہے اور اسی حال میں مر جاتا ہے، یا حق پہنچتا ہے لیکن وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہوتا ہے کہ اس کو سمجھے. تو ایسا آدمی، اس کا حساب کون لے گا، اللہ تعالیٰ لے گا، ہم کو اس کو کافر قرار نہیں دینا چاہیے. ہاں، جو آدمی واقعی اسلام کو مانتا ہی نہیں ہے، دنیوی اعتبار سے وہ کیا ہے، مسلمان ہے نہیں، اس کو مسلمان کہہ سکتے ہیں نہیں، وہ کافر ہی ہے. لیکن جو مسلمان مسلم ہے، اسلام مانتا ہے لیکن کوئی شرکی عمل کرتا ہے، اس کو وہ بات نہیں پہنچی یا نہیں سمجھی، اس وجہ سے وہ کر رہا ہے، فوراً اس کو کافر بنانا چاہیے، نہیں بنانا چاہیے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یہ شرط ذکر کی ہے، سورہ النساء آیت نمبر 115 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ
وساءت مصيرا. الفاظ پر آپ غور کریں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو کوئی رسول کی مخالفت کرے، رسول کی مخالفت کرے ہدایت کے، حق کے، ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد بھی، ہدایت کھل کے سامنے آ گئی، بات ایک دم کلیئر ہو گئی، پھر بھی رسول کی بات مانتا ہے؟ نہیں. وَيَتَّبِعُ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ایمان والوں کا راستہ چھوڑ کے کوئی اور راستہ چلتا ہے. نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ، جہاں وہ مڑا ہے اس کو ہم وہی موڑ دیں گے اور جہنم میں پہنچا دیں گے. وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور جہنم بہت برا ٹھکانا ہے. یہاں آپ دیکھیں کہ ایک آدمی کے بارے میں اللہ نے کیا بتایا کہ جو رسول کی مخالفت کرے کہاں جائے گا، لیکن رسول کی مخالفت کرے من بعد ما تبین له الهدى، ہدایت کے واضح ہونے کے بعد رسول کی مخالفت کرے، اور اگر ہدایت واضح نہیں ہوئی اور اس نے رسول کی مخالفت کیا، کوئی بات اس تک پہنچی اور واضح نہیں ہوئی، مثلا کوئی آدمی انگوٹھی چومنے کی حدیث کو نہیں مانتا ہے، کیا کافر ہو جائے گا؟ اب دوسروں کے نزدیک تو کافر ہونا چاہیے پھر، تو اس کے نزدیک اگر ضعیف ہے وہ حدیث اور نہیں مانتا ہے تو قاعدہ یہ ہے کہ اس کو کافر قرار دیا جائے گا؟ نہیں. کئی علماء ہیں جنہوں نے ضعیف حدیث کو صحیح کہا اور صحیح حدیث کو ضعیف کہا ہے، تو کیا اس حدیث کو نہ ماننے کی وجہ سے وہ کافر ہوگا؟ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا نبی کی بات ہونا اس پر واضح ہوا نہیں ہوا. لیکن کتنا باریک مسئلہ ہے، کتنا موٹا اس کو سمجھتے نا ہم، اگر کفر کتنا ایزی ہے، کفر کرا کافر، کفر کیا کافر، شرک کیا مشرک، ایسا نہیں ہوتا ہے. بعض اوقات ایک آدمی ایک بات کا دین کی انکار کرتا ہے لیکن اس کو معلوم نہیں ہوتا ہے کہ یہ دین ہے، اس کو معلوم نہیں ہوتا ہے دین ہے، یا کوئی بات اس کے سامنے واضح نہیں ہوتی کہ اس بات سے یہ نکلتا ہے کہ یہ کرنا چاہیے یہ نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے تقاضے کا انکار کر دیتا ہے، تو ایسا آدمی مشرک اور کافر نہیں ہوتا. اس سے معلوم ہوا کہ من بعد ما تبین له الهدى قید ہے کہ جو آدمی رسول کی بات کا انکار کرے ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد. اسی لیے علماء نے کہا تین قسم کے لوگ ہیں. شیخ الالبانی سے کسی نے پوچھا ایک آدمی حدیث کا انکار کرے کافر ہوتا کہ نہیں ہوتا، کیا اس کا حکم ہے؟ انہوں نے کہا تین قسم کے لوگ ہیں، ایک کو نیکی ملے گی، ایک گناہگار ہوگا اور ایک کافر ہوگا. حدیث کا انکار کرنے والے کا کیا ہوتا؟ تین میں سے ایک ہوتا، ایک اس کو نیکی ملے گی، دوسرا اس کو گناہ ہوگا، تیسرا کافر ہو جائے گا. ایسا جیسا ایک ہی عمل کیا لیکن تینوں کا حکم الگ. کیوں؟ اس لیے کہ تینوں کی حالت الگ ہے. اور دیکھیں علم اسی کو بولتے ہیں کہ ایک آدمی واقعی گہرائی کے ساتھ سارے پہلوؤں کو دیکھے. انہوں نے کہا دیکھو مثال کے طور پر ایک مجتہد ہے، بڑا محدث ہے، اس نے تحقیق کی، اس کی تحقیق میں غلطی سے اس نے صحیح حدیث کو ضعیف سمجھ لیا یا جھوٹی سمجھ لیا اور اس حدیث کا انکار کر دیا. ابن الجوزی رحمت اللہ علیہ بڑے محدثین میں سے ہیں، بخاری کی کئی حدیثوں کو انہوں نے جھوٹی حدیثوں کے اندر ڈال دیا. بخاری کی حدیث ہے، ابھی محدث کیا کریں گے؟ بخاری کی حدیثوں کو، مسلم کی حدیث کو ایک دم انکار کر دیا. تو اب کافر بولیں گے ان کو، بخاری کی حدیث نہیں مانے، صحیح حدیث نہیں مانے نا، کافر بناؤ ابن الجوزی کو بھی کافر، بڑے علماء میں سے. ان کو کافر بولنے والے کو اوپر سے نیچے تک دیکھیں گے وہ لوگ، اتنے بڑے عالم ہیں، محدث ہیں. تو اب ایک محدث ہے، ایک عالم ہے، کوئی حدیث اس تک پہنچی، اس کی تحقیق میں وہ حدیث معتبر نہیں ہے، اس لیے اس نے اس حدیث کا کیا کر دیا؟ انکار کیا. لیکن ہمارے نزدیک کیا ہے؟ وہ صحیح ہے. تو اب اس نے اس حدیث کا انکار کرنے کی وجہ سے کافر ہوا؟ نہیں. وہ عالم ہے، مجتہد ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا ہے کہ اگر مجتہد کی بات صحیح نکلے اس کو کتنے اجر ملتے ہیں؟ ایک ملتا ہے یا دو؟
دو، صحیح نکلے تو دو، اور غلطی کر جائے اجتہاد میں تو ایک اجر ملے گا. تو مجتہد ہے، محدث ہے، اس نے تحقیق کی، تحقیق میں اس سے غلطی ہو گئی، جان بوجھ کے انکار کیا حدیث کا نہیں، اس کو لگا ہے غلط سے تو غلط بولا اس نے، نہیں مانا اس نے. تو اب اس کے اجتہاد کی وجہ سے، حدیث نہ ماننے کی وجہ سے اگرچہ وہ خطا پر ہے لیکن اس کو ایک اجر ملے گا. تو حدیث کا انکار کیا لیکن پھر بھی کیا مل رہا ہے، ایک اجر. ایسا کیسے ایسا ہوتا ہے؟ نمبر دو، ایک مسلمان ہے، عامی ہے، عالم نہیں ہے، اس کے پاس کوئی حدیث پہنچی، اس کی عقل شریف میں وہ حدیث نہیں آ رہی، یا اس کو ایسا لگ رہا ہے کہ یہ حدیث نبی کی بات کیسے ہو سکتی ہے، اس کو ایسا لگ رہا ہے نبی کی بات نہیں ہے، اس وجہ سے وہ کہہ رہا ہے کہ ہمارے نبی ایسا بول ہی نہیں سکتے کیونکہ یہ بات غلط ہے، اور نبی ایسی بات بول سکتے ہیں نہیں. تو اس کو عقل کے خلاف یا کسی اور بات کے خلاف وہ چیز لگ رہی ہے، غلط لگ رہی ہے، وہ نبی کی بات نہیں لگ رہی اس کو، اس وجہ سے اس نے اس بات کا کیا کر دیا، انکار کر دیا. تو یہ کافر ہوگا، وہ گنہگار ہوگا. کیوں؟ وہ پہلے تو یہ مانا نہیں کہ یہ نبی کی بات ہے اور اس بات کا انکار کیا، تو اس نے نبی کی بات کا انکار کیا اس کے نزدیک نہیں. سمجھیے بات کو اچھی طرح سے. وہ یہ دیکھتا ہے ہمارے نبی ایسا نہیں بول سکتے، ہمارے نبی اتنے اچھے نبی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کر ہی نہیں سکتے. تو نبی کو اتنا اونچا سمجھ رہا ہے کہ یہ نبی کی شان کے خلاف مان رہا ہے، اس لیے وہ اس بات کا انکار کر رہا ہے. تو اگر اس کے پاس نبی کی بات پہنچتی تو مانتا کہ نہیں مانتا؟ مانتا ہے، لیکن یہ بات اس کو لگ رہا ہے نبی کی بات نہیں ہو سکتی، اس لیے انکار کر رہا ہے. تو ایسا آدمی گناہگار ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ ایکسپرٹ نہیں ہے، اس کو کیا معلوم ہے حدیث کیا ہوتی کیا نہیں ہوتی. اس کو چاہیے تھا کہ وہ کس کی طرف رجوع کرے، علماء کی طرف، محدثین کی طرف. یہ اس بات کی تحقیق کا علم، یعنی اس کے پاس صلاحیت ہے کون سی بات نبی کی ہے اور کون سی نہیں ہے، کون سی حدیث سچی اور کون سی جھوٹی ہے، اس میں صلاحیت ہے اس بات کی نہیں. اس کو چاہیے تھا کہ علماء کی طرف رجوع کرتا، علماء سے پوچھتا حدیث معتبر ہے کہ نہیں ہے، علماء بتاتے معتبر ہے مان لیتا، بتاتے معتبر نہیں ہے تو پھر نہیں مانتا. لیکن اپنے دل سے فیصلہ کیا، ایسا کام کیا جس کی اتھارٹی اس کے پاس نہیں تھی، تو یہ کیا ہو جائے گا، گناہگار ہوگا. بغیر علم کے فیصلہ کرنے والا قاضی کیا ہے، یہ گناہگار ہوتا ہے. اور تیسرا آدمی وہ ہے کہ جس کو سمجھا ہاں یہ نبی کی بات ہے لیکن بات صحیح نہیں لگ رہی، نعوذ باللہ. بات اپنی جگہ ٹھیک ہے نبی کی ہے لیکن یہ سائنس کے خلاف ہے، ہماری عقل کے خلاف ہے، ہماری ڈگری کے خلاف ہے، ہمارے دل کے خلاف ہے، ہم نہیں مانتے اس کو. نبی کی رہ تو رہے، ہم نہیں مانتے، نبی بھی تو انسان تھے، نعوذ باللہ. بلا شبہ نبی انسان تھے لیکن نبی اپنے دل سے بولتے تھے نہیں، اور اگر آپ اپنے دل سے بھی بولے تو عام لوگوں سے بڑھ کے اونچی بات ہوگی، اس لیے کہ نبی کبھی خواہش کی بنیاد پر نہیں بولتے ہیں. نبی اگر اپنی گفتگو میں بھی کوئی بات کرے اپنی طرف سے تو وہ بھی خواہش کے تابع نہیں ہوتی ہے، وہ سمجھداری کی بنیاد پر ہوتی ہے. تو اب اگر ایسا آدمی نبی کی بات مانتے ہوئے اس بات کا انکار کرے کہ اس کی عقل یا کسی اور چیز سے وہ بات ٹکراتی ہے، تو یہ آدمی کیا ہو جائے گا، کافر ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے اس بات کو نبی کی بات مانتے ہوئے انکار کیا ہے، اور نبی کی بات کا انکار کرنا کیا ہے، کفر ہے. لیکن اس سے پہلے والا کافر کیوں نہیں ہوا، صرف گناہگار ہوا، اس لیے کہ اس نے اس بات کو نبی کی بات نہیں مانا. اگر نبی کی بات مانتے ہوئے انکار کرتا تو نبی کا انکار کرنے والا ہوتا. سمجھ میں آیا؟ تو اس سے یعنی یہ بات بہت ہی سوچنے کی ہے کہ ایک چیز کے لیے فیصلہ کرنے کے لیے کتنی باریکی سے سوچنا پڑتا ہے. اتنے جلدی جلدی فیصلہ ہم کرنے لگے تو بڑا مشکل معاملہ ہو جائے گا. اور آگے آئیے، ہو گیا وقت، میں سمجھتا ہوں کافی ہو گیا. آخری حدیث میں ذکر کر کے اس گفتگو کو ختم کرتا ہوں، کیا وقت نہیں ہے ہمارے پاس، نہیں ہوگا، میں سمجھتا ہوں اس کو اگلے اس میں ہم آگے دیکھیں گے. تو اللہ تعالی ہم کو کفر کے فتووں کی بوچھار کرنے سے بچائے، اور ہم کو
یعنی علم حاصل کرنے اور دوسروں کی طرف دین پہنچانے کی ہم کو توفیق عطا فرمائے.